السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وبعد فإن أصدق الكتاب كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما گرامی قدر حضرات دینی و ملی بھائیو باعزت خواتین اسلام تمام قسم کی تعریفات اللہ جل وعلا کے لیے ہے جو ہم سب کا حقیقی مربی اور پالنہار ہے بعدہ بے شمار اور ان گنت درود و سلام نازل ہوں جناب عربی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ رب العالمین نے اپنی وحی کا آخری ترجمان بنا کر اس کائنات کے اندر مبعوث کیا اور جن کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت و رہنمائی کا بندوبست فرمایا۔ محترم حاضرین و حاضرات، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے جس دعوت کو اہل دنیا کے لیے پیش کیا اس دنیا میں، اس دعوت کو دنیا اسلام کے نام سے جانتی اور پہچانتی ہے، اور اسلام آدمی کی زندگی کے تمام پہلوؤں کو احاطے میں لے کر رکھتا ہے۔ اسلام ایک آدمی کی زندگی کو اپنے گھیرے میں لے کر رکھتا ہے۔ جس دعوت کو آپ نے پیش کیا وہ دعوت دعوت اسلام ہے، اور اسلام ایک آدمی کی زندگی کو محصور کر لیتا ہے، مقید کر لیتا ہے۔ یعنی آدمی جب اسلام کے اندر آ گیا تو اب اس کو اسلام کے اندر زندگی گزارنی ہے، اسلام کی روشنی میں، اسلام کی رہنمائی میں زندگی گزارنی ہے۔ جب تک آدمی اسلام میں نہیں تھا وہ با اختیار تھا، وہ اپنے اختیار کا مالک تھا، کچھ بھی کرے، لیکن جب آدمی اسلام کے اندر آ گیا تو اب اسلام اسے جس طرف رہنمائی کرے گا اس طرف جائے گا، وہ اسلام اسے جس قالب میں ڈھالنا چاہے گا اس قالب میں اسے ڈھلنا ہے۔ خلاصہ یہ کہ آدمی منمانی نہیں کر سکتا ہے، اسلام میں آ جانے کے بعد آدمی منمانی نہیں کر سکتا ہے، اس کی رائے، اس کی سوچ، اس کی فکر اور زندگی کے تمام گوشے اسلام کے تابع اسے کرنے ہیں، اپنے آپ کو اسلام کے سانچے میں ڈھالنا ہے، اور اس کے لیے صحابہ کرام کی زندگی اسے دیکھنی ہے کہ ان لوگوں نے کس طرح سے نبی کی دعوت پر لبیک کہتے ہوئے اسلام میں جب داخل ہوئے
تو کس طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو اسلام کے سانچے میں ڈھالا، ان کا اٹھنا بیٹھنا، ان کا روز آنا کا روزمرہ زندگی کے معمولات، روزانہ کے کام کاج، ان کی سوچ، ان کی فکر، ان کی زندگی کی ناحیے اور ان کی زندگی کے گوشے، سارے کے سارے وہ لوگ اسلام کے تابع کر کے اس دنیا کے اندر جیتے تھے۔ اگر بعد کا مسلمان بھی انہی کے نہج پر، انہی کے طریقے پر چلے گا تو پھر ایسے لوگوں کے لیے کامیابی ہے۔ اسلام کے اندر داخل ہونے کے بعد ہر آدمی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں پکا مسلمان ہوں، سچا مسلمان ہوں، لیکن حقیقی مسلمان وہ ہے جو صحابہ کے طرز زندگی پر اپنی زندگی گزارتا ہے۔ جس طرح سے صحابہ نے اپنی زندگیوں کو اسلام کے قالب میں، اسلام کے سانچے میں ڈھال کر کے اسلامی زندگی انہوں نے بتیت کی تھی، گزاری تھی، اور پھر اللہ نے ان کے لیے یہ کہا تھا رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اللہ ان سے راضی ہو گیا، یہ اللہ سے راضی ہو گئے، اللہ رب العالمین کو ان کی ادا پسند آئی تھی۔ تو بعد کے مسلمان بھی اگر یہ چاہتے ہیں کہ اللہ مسلمانوں سے راضی ہو، ہم سے راضی ہو، تو ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس حقیقت کو ایک جگہ قرآن کے اندر بیان کیا ہے، کیا کہا؟ وَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر بعد کے لوگ صحابہ کے جیسے ایمان لائے تو ایسے لوگ ہدایت یافتہ لوگوں میں شمار ہوں گے۔ صحابہ کے بعد آنے والے لوگ اگر ویسے ہی اسلام کے اندر داخل ہوں گے، ویسے ہی اسلام کا فالو کریں گے جس طرح سے صحابہ نے کیا ہے، تو پھر ویسے لوگ ہدایت یافتہ ہوں گے۔ وَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام نے اپنے آپ کو اسلام کے قالب میں، اسلام کے سانچے میں کیسے ڈھالا تھا۔ وہ سارے کے سارے مسلمان ہونے کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کی اتباع کرتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کا فالو کرتے تھے، نبی جس طرف، جس سمت ان کو لے جانا چاہتے تھے اسی سمت وہ جاتے تھے۔ ایمان میں داخل ہونے کے بعد، اسلام لے آنے کے بعد، وہ اپنے آپ کو مطمئن نہیں کر لیے تھے کہ بس اب ہم مسلمان ہو گئے، بلکہ ان کو یہ بھی معلوم تھا کہ اسلام لانا، ایمان میں داخل، ایمان لے آنا، اسلام کے اندر داخل ہو جانا، یہ نجات کا ذریعہ اور باعث نہیں ہے۔ اگر کوئی آدمی عقیدہ توحید کو مان لے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کر لے اور پھر اپنے آپ کو مطمئن کر لے کہ بس میں مسلمان ہو گیا، ایسا ان کی سوچ نہیں تھی، ایسی ان کی فکر نہیں تھی، بلکہ ان کے سامنے ہمیشہ یہ قرآن عظیم کی آیت کریمہ رہا کرتی تھی کہ اللہ رب العالمین نے جہاں بھی ایمان کا تذکرہ کیا ہے وہاں کچھ اور چیزوں کا ذکر کیا ہے۔ آپ دیکھیں قرآن کے اندر، پورے قرآن میں کہیں بھی اللہ نے یہ نہیں کہا ہے کہ اسلام میں داخل ہو جانا، ایمان اپنے اندر لے آنا نجات کے لیے کافی ہے، کہیں بھی نہیں کہا ہے۔ بلکہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد، ایمان قبول کر لینے کے بعد اللہ نے ذکر کیا ہے عمل صالح کا، اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، پوری قرآن پڑھ ڈالی، جہاں کہیں بھی اللہ نے ذکر کیا ہے ایمان کا، اس کے ساتھ میں عمل صالح کا ذکر کیا ہے۔ تو ایمان لانے کے بعد عمل صالح کرنا ہے۔ ہم اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مسلمان ہو گئے بس، مسلمان گھرانے میں پیدا ہو گئے بس اپنے آپ کو مطمئن کر لیتے ہیں، ہم تو مسلمان ہیں؟ صحابہ کیا اسی طرح سے سمجھے تھے اسلام کو؟ کیا صحابہ اپنے آپ کو اسلام کے سانچے میں، اسلام کے قالب میں اسی طرح ڈھالے تھے جس طرح سے ہماری اور آپ کی زندگی ہے؟ کیا اسی طرح سے جیتے تھے معاذ اللہ جیسے ہم اور آپ جیتے ہیں؟ ایمان کے بعد عمل صالح جو اللہ نے ذکر کیا ہے اس پر بھی وہ پوری طرح سے عمل کرتے تھے، ان کی زندگی کا ایک لاینفک حصہ تھا، یہ ان کی زندگی سے یہ حصہ کبھی بھی الگ نہیں ہوا۔ اب ایمان لائے اور پھر عمل صالح پر کاربند رہے۔ عمل صالح کیا ہے؟ سب سے پہلے عمل صالح کا ذکر کیا اللہ رب العالمین نے، نیک عمل۔ قرآن کے اندر سب سے پہلا نیک عمل اللہ نے کیا ذکر کیا ہے؟ الصلاح، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ۔ ایمان لائے، عمل صالح کیے
اور عمل صالح کے حوالے سے کیا کہا؟ نمازیں ادا کی، زکوٰۃ ادا کی، نماز کو قائم کیا، زکوٰۃ ادا کیا۔ یہ عمل صالح میں سب سے پہلا ذکر ہے اللہ رب العالمین نے جو قرآن کے اندر کیا ہے۔ تو صحابہ اسلام میں داخل ہوئے، ایمان لائے، اور پھر اس کے ساتھ میں عمل صالح کیے، اور عمل صالح کا سب سے پہلا مرحلہ کیا آتا ہے؟ نماز، نماز قائم کیجئے۔ تو آج کے اس درس میں میں نے جس عنوان کا انتخاب کیا ہے وہ نماز ہے۔ اللہ رب العالمین نے اپنے ماننے والوں کو حکم دیا ہے قرآن کے اندر، اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو۔ نماز پڑھو نہیں کہا ہے، نماز کو قائم کرو۔ نماز کو قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ زندگی کے ہر لمحے میں یہ نماز آپ کی زندگی سے کبھی بھی غائب نہ ہو۔ نماز پڑھو، ہو سکتا کبھی مت بھی پڑھو، لیکن قائم کرو۔ قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں، زندگی کی آخری سانس تک یہ نماز باقی رہے آپ کی زندگی میں، یہ قائم کرنے کا مطلب ہے۔ لیکن بدقسمتی سے دنیا کے اندر آج کتنے مسلمان ہیں جو منمانی نماز پڑھتے ہیں، کبھی پڑھ لیے، کبھی چھوڑ دیے، کبھی ہفتے ہفتے غائب ہوتے ہیں۔ قائم کہاں کر رہے ہیں ہم؟ اللہ نے کہا اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو۔ انسان اس دنیا کے اندر آنے کا مقصد ہی بھول گیا ہے، ہم اس دنیا کے اندر کیوں آئے؟ اللہ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، عبادت کے لیے آئے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے آئے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے آئے، اللہ کی عبادت کرنے کے لیے آئے۔ لیکن ہم مقصد ہی بھول گئے۔ جو آدمی اپنے مقصد کو بھول جائے، چاہے وہ دنیاوی اعتبار سے ہو، دینی یا اخروی اعتبار سے ہو، کیا ایسا آدمی کبھی کامیاب ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں کامیاب ہو سکتا ہے۔ جو آدمی اپنے مقصد کو بھول جائے، جس آدمی کی نگاہ اس کی مقصدیت پر کبھی نہ رہے، ایسا آدمی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا ہے۔ تو آنے کا مقصد ہمارا کیا ہے؟ اگر ہم بھول گئے تو کیسے کامیاب ہوں گے؟ نہ دنیا میں فلاح پائیں گے، نہ اخروی زندگی میں فلاح پائیں گے۔ اس لیے آنے کا مقصد کبھی بھی نہ بھولو۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے ایک جگہ اور کہا وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، لوگوں کو حکم دیا گیا، پوری کائنات کے باسیوں کو حکم دیا گیا، وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، کہ اللہ کی عبادت کریں دین کو خالص کرتے ہوئے۔ تمام لوگوں کو یہ پیغام دیا گیا ہے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اسپیشل حکم دے کر کے اللہ رب العالمین نے پوری کائنات کو یہ میسج دیا ہے۔ کیا کہا ہے؟ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، اپنے اہل و عیال کو نماز کی نصیحت کرو، نماز کی تلقین کرو۔ اس دنیا میں آ کر کے اگر مسلمان بنے تو پھر نماز قائم کرو، کیونکہ یہی اللہ نے حکم دیا ہے پوری کائنات کو۔ اور صرف یہ نماز اپنی زندگی کی حد تک محدود نہ رکھو، بلکہ جو تمہارے اہل و عیال ہیں ان کو بھی نصیحت کرو۔ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، اپنے اہل و عیال کو نماز کی نصیحت کرو۔ جو لوگ اپنے اہل و عیال کو نصیحت نہیں کرتے ہیں نماز کی، خود نماز پڑھتے ہیں، ان کی نمازیں ان کی زندگی میں اور اخروی زندگی میں، دنیاوی زندگی میں اور اخروی زندگی میں کام نہیں آ سکتی ہیں۔ اللہ نے فرمایا یا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا وقودھا الناس والحجارہ، خود کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ یعنی اللہ رب العالمین نے صرف تنہا آپ پر عبادت کو فرض نہیں قرار دیا، بلکہ آپ کے ساتھ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کے جو ماتحت ہیں ان کی بھی نگرانی کریں آپ، یہ آپ پر فرض قرار دیا۔ یا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ، خود کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچا لو۔ اور پھر اس آیت کے اندر اللہ نے کیا کہا؟ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ،
اے نبی آپ اپنے اہل و عیال کو نماز کی نصیحت کرو. اسی طریقے سے اللہ نے ایک جگہ اور فرمایا حافظوا علی الصلوات، نمازوں کی حفاظت کرو، نمازوں کی پابندیاں کرو. کیوں؟ اس لیے کہ جو لوگ نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، نمازوں کی پابندیاں کرتے ہیں، حقیقت میں وہی مومن ہیں، حقیقت میں وہی مومن ہیں. اللہ نے اس کو، اس حقیقت کو اس طرح سے بیان کیا ہے، الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون اولئک ہم المؤمنون حقا. جو لوگ نماز کو قائم کرتے ہیں اور اللہ کی دی ہوئی روزیوں میں سے خرچ کرتے ہیں، اولئک ہم المؤمنون حقا، یہی لوگ حقیقت میں مومن ہیں، ایسے ہی لوگ حقیقت میں ایمان لانے والے ہیں، ایمان رکھنے والے ہیں. اور پھر ایک اس کے بعد ایک بہت عجیب بات کہی اللہ رب العالمین نے، بہت بڑی اور عظیم بات کہی ہے. کیا کہا؟ وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، نماز کو قائم کرو، مشرکوں میں سے نہ بنو. اس آیت کریمہ سے کیا بات معلوم ہوئی؟ جو لوگ نمازوں کو قائم نہیں کرتے ہیں وہ اہل شرک اور کفر کے راستے پر چلتے ہیں. اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، مشرکینوں میں سے نہ بنو. پتہ یہ چلا کہ نماز کا قائم نہ کرنے والا آدمی یہ مشرکوں میں سے ہے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی وضاحت کی ایک حدیث کے اندر کہ اسلام کفر اور شرک کے درمیان جو خط امتیاز ہے، جو فرق کرنے والی چیز ہے، وہ نماز ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ والذین ہم علی صلاتہم محافظون اولئک فی جنات مکرمون، جو لوگ نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، نمازوں کو قائم کرتے ہیں، اولئک فی جنات مکرمون، ایسے لوگ جنت میں عزت و احترام کے ساتھ ہوں گے، ان کی عزت کی جائے گی، ان کا احترام کیا جائے گا. اور پھر ایک جگہ اللہ نے فرمایا قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، ایسے تمام مومنین کامیاب ہیں جو اپنی نمازوں میں خشوع اور خضوع برتتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، نمازوں کے ساتھ خشوع اور خضوع بھی برتتے ہیں، ایسے تمام اہل ایمان کامیاب ہیں. اسی طریقے سے ایک جگہ اللہ نے فرمایا ہدم و بشرا للمؤمنین، ہدایت ہے، بشارت ہے ان مومنوں کے لیے جو نماز کو قائم کرتے ہیں، الذین یقیمون الصلاۃ، جو نماز کو قائم کرتے ہیں. تو میرے بھائیو، عقیدے توحید کے بعد، اسلام میں داخل ہونے کے بعد، سب سے پہلی چیز، سب سے بنیادی چیز جو ایک مسلمان پر فرض ہوتی ہے اللہ کی طرف سے، وہ نماز ہے. آج دیکھیں نماز کے بارے میں ہمارا اور آپ کا کیا رویہ ہے، نماز کے بارے میں ہم اور آپ کتنی سستیاں کرتے ہیں، نماز کو کس طرح سے اس کے وقت سے ٹال کر کے ہم بے وقت میں نماز پڑھتے ہیں، اوقات ختم ہو جاتے ہیں تو اس وقت جا کر کے کسی طرح سے نماز پڑھ کر کے اپنے آپ کو مطمئن کر لیتے ہیں. بلکہ نماز کی حفاظت کرنی چاہیے، اس کے وقت پر ادا کرنی چاہیے. اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر فرمایا کہ نماز اس کے وقتوں پر فرض کی گئی ہے، اس لیے اس کے وقتوں پر ادا کرنی چاہیے. اور یہ جان لیجئے کہ نماز، جو لوگ نماز میں کوتاہیاں کرتے ہیں یا نماز نہیں پڑھتے ہیں، ان کے بارے میں کتنی سخت وعیدیں آئی ہیں حدیث کے اندر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہمارے اور منافق کے درمیان جو عہد ہے وہ نماز ہے، جس نے نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا. آپ فرماتے ہیں جس نے نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا. اسی طریقے سے صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ نماز کے علاوہ کسی چیز کو، ترک نماز کے علاوہ کسی چیز کو کفر نہیں سمجھتے تھے. ترک نماز کے علاوہ، یعنی جو نماز چھوڑ دیتا تھا، اسی کو ہم یہ سمجھتے تھے کہ کفر کے روش پر، کافروں کے روش پر چل رہا ہے. اس کے علاوہ اگر آدمی کی زندگی میں اور کوتاہیاں ہوتی تھیں تو اس کو اس طرح سے ہم نہیں لیتے تھے، اس طرح سے سوچ اس کے حوالے سے ہم قائم نہیں رکھتے تھے. لیکن اگر کوئی آدمی نماز سے پیچھے ہوتا تھا یا نماز چھوڑ دیتا تھا تو ہم یہ سوچ اور فکر اس کے حوالے سے قائم کر لیتے تمام صحابہ کی جماعت کہ آدمی کفر و شرک کے روش پہ چل رہا ہے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو شخص نماز چھوڑ دے تو اللہ کا ذمہ ایسے آدمی سے ہٹ جاتا ہے،
اللہ کا ذمہ ایسے آدمی سے ہٹ جاتا ہے، اللہ اس کی حفاظت نہیں کرتا ہے۔ پھر عصر کے حوالے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے عصر کی نماز چھوڑ دی تو اس کے اعمال باطل ہو گئے۔ اور پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعہ کفارۃ لما بینہن، کہ پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام اور ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ کی ادائیگی، جو شخص اس سارے اعمال کا اہتمام کرتا ہے یعنی پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام کرتا ہے اور جمعہ کی ادائیگی بھی کرتا ہے، تو جمعہ جمعہ کے بیچ میں یعنی آٹھ دنوں کے اندر جو اس سے غلطیاں ہوتی ہیں، اللہ نمازوں کی برکت سے، اس جمعہ کی برکت سے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اسی طریقے سے ایک بہت مشہور مثال دیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، جس کو آپ جانتے ہوں گے۔ آپ فرماتے ہیں کہ لوگوں یہ بتاؤ، اگر تمہارے گھر کے سامنے سے کوئی نہر جاری ہو اور تم میں کا کوئی آدمی اس نہر کے اندر روزانہ پانچ بار نہاتا ہو، تو کیا تمہارے جسم پر کوئی میل و کچیل باقی رہے گا؟ صحابہ کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، کوئی میل و کچیل باقی نہیں رہے گا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ یہی معاملہ نماز کا بھی ہے، جو شخص پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام کرتا ہے تو اس کے جسم سے بھی کوئی گناہ نہیں، اس کے جسم کے اوپر کوئی گناہ نہیں، اس کی زندگی کے اندر کوئی گناہ باقی نہیں ہوتے۔ جو کچھ بھی اس نے گناہ کیا ہے، اللہ رب العالمین اس کی وجہ سے ختم کر دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا اور اس نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ سے ایسا گناہ ہو گیا ہے جس پر حد لاگو ہو رہا ہے، اتنے میں نماز کا وقت ہو گیا۔ اس آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ لی۔ نماز پڑھنے کے بعد پھر اس نے کہا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، میں نے ایسا گناہ کیا ہے کہ جس پر اللہ کی طرف سے حد مجھ پر قائم ہونا چاہیے۔ آپ نے فرمایا، کیا تو نے میرے ساتھ نماز پڑھ لی ہے؟ اس نے کہا، ہاں۔ کہا، جا، تیرے اوپر کوئی حد قائم نہیں ہوگی، اللہ نے تیرے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے۔ حد اتنا بڑا گناہ، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ نماز کی وجہ سے اس کے وہ گناہ معاف ہو گئے۔ اسی طریقے سے نماز پڑھنے سے آدمی کی زندگی سے گناہ کس طرح سے جھڑتے ہیں، اس روایت سے آپ پتہ لگائیں۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاڑے کے موسم میں باہر نکلے، پتجھڑ کا موسم تھا، آپ نے ایک درخت کی دو شاخیں پکڑ کر کے اس کو ہلایا تو سارے کے سارے پتے جھڑنے لگے۔ آپ نے ابو ذر کو بلایا، ابو ذر نے کہا، اللہ کے رسول، میں حاضر ہوں۔ تو آپ نے فرمایا کہ ابو ذر، معلوم ہے تمہیں کس لیے بلایا ہوں؟ ابھی تم نے دیکھا کہ کس طرح سے پتے جھڑ رہے تھے؟ جب مسلمان دنیا کے اندر نماز پڑھتا ہے تو اس کے گناہ ایسے ہی جھڑتے ہیں جیسے اس درخت کے پتے جھڑ رہے ہیں۔ نماز پڑھنے کی وجہ سے گناہ کس طرح سے جھڑتے ہیں، آپ اندازہ لگائیں۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور بشارت دی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جو شخص سورج نکلنے سے پہلے یعنی فجر کی نماز، سورج غروب ہونے سے پہلے یعنی عصر کی نماز جس شخص نے ادا کی، اللہ ہرگز ہرگز اس کو جہنم میں داخل نہیں کرے گا۔ پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام تو ہے اسلام کے اندر، لیکن بعض نمازیں ایسی ہیں جن کی اور فضیلت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی ہے۔ جس شخص نے فجر کی نماز اور عصر کی نماز کا اہتمام کر لیا اس کے وقت پر، اللہ ہرگز ہرگز اس کو جہنم میں داخل نہیں کرے گا۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مزید فرماتے ہیں، من صلی البردین دخل الجنہ، جس شخص نے فجر اور عصر کی نماز پڑھ لی وہ جنت میں ضرور داخل ہوگا۔ یہ نام اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لیا، محدثین لکھتے ہیں کہ عام طور پر آدمی فجر میں غفلت برتتا ہے، فجر کی نماز سے غافل ہوتا ہے۔ بالکل صحیح بات ہے، آپ دیکھیں عشاء اور مغرب وغیرہ کی نمازوں میں پوری مسجدیں بھری رہتی ہیں، لیکن جو مسجدیں بھری رہتی ہیں اسی مسجد میں فجر کی نماز آپ پڑھ لیجئے، دیکھیے کتنے لوگ رہتے ہیں، پوری مسجد خالی نظر آتی ہے۔ تو اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فجر کی نماز اور اس کے ساتھ میں عصر کی نماز کا ذکر کیا۔ عصر کی نماز کا ذکر اس لیے کیا
کہ اس میں عام طور پر یا تو آدمی کاروبار میں ہوتا ہے اور اگر کاروبار نہ بھی ہو تو آدمی ظہر کے کھانے کے دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد آرام کرتا ہے، بسا اوقات سو جاتا ہے، اس کی وجہ سے اس کی عصر کی نماز چھوٹ جاتی ہے، قضا ہو جاتی ہے۔ کاروبار کی وجہ سے چھوٹے یا پھر سونے کی وجہ سے چھوٹے، اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان دو نمازوں کے حوالے سے خصوصیت کے ساتھ ذکر کیا، من سل البردین دخل الجنہ، جو شخص فجر اور عصر کی نماز کا اہتمام کیا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ جس شخص نے فجر اور عصر کی نماز ادا کر لی، اللہ رب العالمین اسے جہنم میں کبھی داخل نہیں کرے گا۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، بہت مشہور روایت ہے، اکثر آپ سنتے ہیں، کہ قیامت کے روز سب سے پہلا حساب بندے سے جو لیا جائے گا وہ نماز کے حوالے سے ہوگا۔ اگر بندے کی نماز صحیح ہو گئی تو اس کے سارے اعمال صحیح ہو جائیں گے، اور اگر بندے کی نماز صحیح نہیں رہی تو اس کے سارے اعمال خراب ہوں گے۔ اس حدیث کی باریکی پر آپ نظر رکھیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا ہے، یعنی سارے اعمال کو نماز کی صحت کے ساتھ جوڑ دیا ہے۔ یعنی اگر نماز صحیح رہی تو سارے اعمال صحیح رہیں گے، اگر نماز ہی صحیح نہیں رہے گی تو سارے اعمال بیکار ہو جائیں گے۔ پتہ یہ چلا کہ تمام عملوں میں نماز یہ سردار ہے، تمام اعمال صالحہ میں، تمام نیک اعمال میں نماز کا جو عمل ہے یہ سب سے اونچا مقام رکھتا ہے، سب کا سردار ہے۔ اگر یہ خراب رہا تو اس کے نیچے جتنے بھی اعمال ہیں سارے برباد ہیں، اگر یہ صحیح رہا تو اس کے نیچے جتنے اعمال ہیں ممکن ہے اللہ رب العالمین اس کی برکت سے سب کو صحیح کر دے۔ تو میرے بھائیوں، نماز کی اہمیت کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کیجئے۔ نماز کا کس قدر اہتمام کرتے تھے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہم لوگوں کے ساتھ بیٹھتے تھے، باتیں کرتے تھے، لیکن جب نماز کا وقت ہوتا تھا تو ایسا بھاگتے تھے جیسے ہمارا ان سے کوئی رشتہ ہی نہیں ہے، جیسے ہمارا کوئی ان سے رشتہ ہی نہیں، ہم کو پہچانتے ہی نہیں ہیں۔ کیا یہ ماحول ہے ہمارے گھروں میں؟ کیا اسی لائٹ میں ہماری اور آپ کی زندگی بیت رہی ہے؟ کیا ایسا نہیں ہوتا ہے کہ ہم لوگ گھر میں بیٹھے رہتے ہیں، باتیں کرتے رہتے ہیں، نماز کا وقت بھی ختم ہو جاتا ہے، پھر سوچتے ہیں چلو بعد میں نماز پڑھ لیں گے، ابھی تو وقت باقی ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام گھر میں بیٹھے ہوتے، بات چیت کرتے، لیکن جب نماز کا وقت ہوتا تو ایسا بھاگتے جیسے ہمارا ان کا کوئی رشتہ ہی نہیں، جسے پہچانتے ہی نہ ہوں۔ تو اسی روشنی میں صحابہ نے اپنی زندگی کو ڈھالا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے، نبی کا جو عمل ہے، اسی عمل کی روشنی میں، اسی عمل کی لائٹ میں صحابہ کرام کی زندگیاں گزرتی تھیں۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا، سورہ بقرہ کے شروع میں فرمایا چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں ہدایت یافتہ لوگوں میں شامل کر دے، اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں صراط مستقیم پر چلا دے، اگر تم چاہتے ہو کہ صحیح معنوں میں تم مسلمان بنو، تو اس کے لیے ایک کام کرنا ہوگا، صحابہ کے نقش قدم پر چلنا ہوگا۔ صحابہ نے جس طرح سے اپنے آپ کو اسلام کے سانچے میں ڈھالا تھا، ویسے ہی تمہیں اپنے آپ کو اسلام کے سانچے میں ڈالنا ہوگا۔ صحابہ جس طرح سے اسلام صحابہ نے قبول کیا تھا، ویسے تمہیں بھی قبول کرنا ہے۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی پیار و محبت کی باتیں کرتے، لیکن جب نماز کا وقت ہوتا تو چلے جاتے، ایسے لگتا جیسے کوئی رشتہ ہی نہیں۔ اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی تکلیف ہوتی تھی، ظاہر ہے آپ انسان تھے، آپ کو تکلیفیں ہوتی تھیں، پریشانیاں آتی تھیں، تو کیا کرتے تھے وہ، علاج کیا کرتے تھے وہ؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیتے تھے کہ بلال میرے لیے پانی کا انتظام کرو، مجھے نماز پڑھنی ہے۔ ارے نا یا بلال، اے بلال، مجھے میری تکلیف کو دور کرواؤ، مجھے نماز کے لیے پانی مہیا کرو، میں وضو کر کے نماز پڑھوں گا، تاکہ اس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین میری پریشانی کو دور کر دے۔ اور اللہ رب العالمین نے اس کا حکم دیا قرآن کے اندر، کیا کہا، واستعینوا بالصبر والصلاح۔ اگر آپ کی زندگی میں پریشانی آئے، اگر آپ کی زندگی میں تکلیف آئے، تو نماز اور صبر کے ذریعے سے مدد حاصل کرو، نماز اور صبر کے ذریعے سے مدد حاصل کرو۔
اس کا عملی نمونہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیسے بنے؟ تکلیف ہوتی تھی تو بلال سے کیا کہتے تھے؟ ارحنا یا بلال، مجھے نماز پڑھنے کا موقع دو، میرے لیے وضو کا پانی لاؤ، وضو کروں گا میں، نماز ادا کروں گا. اقیم الصلاح یا بلال، ارحنا بہا، نماز قائم کرو اے بلال، اس کے ذریعے سے مجھے فائدہ پہنچاؤ. اور آپ جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، بہت مشہور روایت ہے مسلم کی جسے آپ نے سنا ہوگا، کہ آپ نے اپنی زندگی میں کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا ہے. بہت ستایا گیا آپ کو، زندگی کے ہر قدم پر، ہر موڑ پر ستایا گیا. تان و تشنیع کے الفاظ آپ کی طرف پھینکے گئے، یہاں تک کہ ستانے والوں کا ایک بہت بڑا طبقہ تھا اس دور کے اندر، مکہ کے اندر بھی تھا اور مدینہ کے اندر بھی تھا. اور صرف یہ ستانا آپ کی حد تک، آپ کی ذات تک محدود نہیں رکھا تھا لوگوں نے، بلکہ آپ کے گھر والوں پر بھی غلط سلط الفاظ منسوب کیا کرتے تھے. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جسمانی اعتبار سے بھی ستاتے تھے اور روحانی اعتبار سے بھی تکلیف پہنچاتے تھے، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی بھی ان کے خلاف کبھی بھی ایک لفظ بھی نہیں کہا. بلکہ روایتوں کے اندر یہاں تک آتا ہے کہ اگر کوئی آپ کا دشمن ہوتا، اگر کسی پریشانی میں مبتلا ہوتا، تو آپ جا کر کے اس کی خیر خیریت معلوم کرتے. آپ کا اگر کوئی دشمن آپ کے پاس آتا تو آپ اس کی مہمان نوازی کرتے. آپ جس طرح سے مہمانوں کے ساتھ برتاؤ کیا جاتا ہے، ویسے آپ اس کے ساتھ کرتے. کبھی بھی آپ نے بدلہ نہیں لیا. لیکن آپ کی زندگی میں ایک بار نماز کے حوالے سے ایک ایسا موقع آیا، غزوہ خندق کا موقع تھا یہ. دشمنوں نے آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو اس طرح سے باتوں میں الجھا کے رکھا کہ آپ کی نماز قضا ہو گئی، عصر کی نماز قضا ہو گئی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اتنا ملال ہوا، اتنی تکلیف ہوئی، کہ محدثین لکھتے ہیں کہ اتنی زندگی میں کبھی تکلیف نہیں ہوئی تھی. حالانکہ زندگی میں بہت سارے حادثات پیش آئے تھے آپ کے ساتھ بہت سارے حادثات پیش آئے تھے. کیا وہ حادثہ آپ کو معلوم نہیں، جب طائف کے مقام پر دشمنوں نے آپ کو اس قدر مارا کہ آپ بے ہوش ہو گئے تھے، آپ کے جسموں سے خون نکل کر کے آپ کی ایڑیوں میں جم گئے تھے، یہاں تک کہ فرشتوں کا نزول ہوا تھا اللہ کے نبی بولے تو پہاڑیوں کے بیچ میں ان دشمنوں کو پیس کر کے برباد کر دیں، ہلاک کر دیں. لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہ غم بھی بھول گئے تھے، ان کے لیے بدعا نہیں کی تھی، بلکہ یہ کہا تھا کہ مجھے بدعا نہیں کرنا ہے، مجھے امید ہے کہ یہ نہیں تو آئندہ آنے والی ان کی نسلیں مسلمان بنیں گی، فرشتوں تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ جو زندگی میں ایک بار نماز کا موقع آیا، لوگوں نے اس طرح سے الجھایا آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو کہ عصر کی نماز قضا ہو گئی. مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا صحابہ اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھاؤ اور اس طرح سے ان کے خلاف بد دعا کرو کہ اللہ جن لوگوں نے عصر کی نماز قضا کرا دی ہے، اللہ تو ان کی قبروں کو جہنم کی آگ سے بھر دے، ان کے پیٹوں کو جہنم کی آگ سے بھر دے. آپ اندازہ کریں کہ نماز کی کتنی بڑی اہمیت ہے، اسلام کے اندر نماز کی کتنی بڑی اہمیت ہے. کیا اس سے بڑھ کر کے کوئی اہمیت ہو سکتی ہے؟ نماز کی اہمیت پر صرف یہی ایک حدیث کافی ہے. اور پھر وہ حدیث بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنے ساتھیوں کو کسی غزوے کی طرف بھیجتے تھے، دشمنوں سے لڑنے کے لیے بھیجتے تھے، مقابلے کے لیے بھیجتے تھے، تو ان کو نصیحت کرتے تھے کہ اگر اس بستی میں رات کے وقت پہنچنا تو رات میں حملہ ہرگز نہیں کرنا، بلکہ انتظار کرنا. اگر صبح فجر کی اذان تمہارے کانوں تک پہنچتی ہے، یعنی فجر کی اذان اس بستی میں ہوتی ہے، تو اس بستی پر حملہ مت کرنا، اس بستی کو چھوڑ دینا، اس پر حملہ مت کرنا. لیکن اگر اس بستی سے فجر کی اذان کی آواز نہیں آتی ہے تو اس بستی پر حملہ کر دینا. اتنی بڑی بات ہے، یعنی اذان کی آواز نہ آئے تو سمجھ جانا کہ اس کے اندر کوئی مسلمان نہیں ہے، اور اگر اذان کی آواز آئے تو سمجھ جانا اس کے اندر مسلمان ہیں، اور مسلمانوں کی برکت سے بہت سارے مشرکین بھی بچ جائیں گے حملے سے. کتنی بڑی بات ہے یہ. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس طرح سے نماز کے حوالے سے، آپ بتائیں، آدمی جب اس دنیا سے جاتا ہے، رخصت ہوتا ہے، اس دنیا سے جب رخصت ہوتا ہے تو اسے کس چیز کی فکر ہوتی ہے؟ مال و دولت کی، جاہو حشمت کی، عزت و آبرو کی، اور نہ جانے کن کن چیزوں کی فکر ہوتی ہے. لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب اس دنیا سے رخصت جا رہے تھے، آخری جملہ جو آپ کی زبان سے نکل رہا تھا وہ کیا تھا؟
As-salah, as-salah. Namaz, namaz. Hayat Umar Farooq رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے بڑے خلیفہ تھے مسلمانوں کے, کتنی خدمت کی ہے اسلام کی. جب انہیں تیر لگا, جب یہ زخمی ہوئے اور اسی زخم کی وجہ سے جب شہادت کے مقام پر پہنچے, جب آخری وقت تھا, سانسیں چل رہی تھی, بالکل جانے کا وقت تھا, تو انہوں نے کیا کہا اپنے ساتھیوں سے, کیا میں نے نماز پڑھ لی ہے اثر کی, میں نے نماز پڑھی یا نہیں پڑھی, یہ بتائیے آپ. اپنی دکھوں کو, اپنی تکلیفوں کو بھول کر کے نماز یاد آنے لگی, کیا میں نے نماز پڑھی ہے. تو نماز کی کتنی بڑی اہمیت ہے اسلام کے اندر, لیکن آج ہم مسلمان نماز کے تئیں کس طرح سے غفلت کے شکار ہیں. یہ ہم اور آپ جس طرح سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا ہے نماز ادا کرنے کا, اس کو قائم کرنے کا, اس کو اپنی زندگی میں سجانے کا, بسانے کا, اس طرح سے بسا نہیں پاتے ہیں. سب منمانی کرتے ہیں کسی نہ کسی طرح سے. رسمی طور پر میں سمجھتا ہوں بہت سارے مسلمان رسمی طور پر نماز پڑھتے ہیں, لوگوں کی دیکھی دیکھا نماز پڑھتے ہیں, بس دیکھ رہے ہیں کہ سامنے والا پڑھ رہا ہے, چلو ایک کام ہے اس کو میں بھی کر لیتا ہوں. وگرنہ ان کا دل و دماغ مسجد میں کہاں رہتا ہے. اگر دل و دماغ مسجد میں ہوتا یا نماز کو نماز کی حیثیت سے پڑھتے, نماز کو شریعت کی روشنی میں پڑھتے, نماز کو اس لیے پڑھتے کہ اللہ کی طرف سے عبادت ہے, اس کے ذریعے سے اللہ گناہوں کو معاف فرماتا ہے اور اس کے ذریعے سے اللہ راضی ہوتا ہے, اگر اس نیت سے پڑھتے تو کوئی جلدی سے مسجد سے نہیں بھاگتا. دیکھیے امام سلام پھیرتے ہیں, دوسرا سلام پھیرنے میں کچھ لمحے باقی رہتے ہیں کہ جلدی جلدی پھیر کر کے مسجد خالی کرنے لگتے ہیں. آدھے مسلی سلام پھیرنے کے بعد مسجدیں خالی کر دیتے ہیں, آدھے مسلیوں سے مسجدیں خالی ہو جاتی ہیں. صرف وہی بزرگ یا اس طریقے سے بہت چند ہی لوگ مسجد میں بیٹھ کر کے ذکر و اذکار کرتے ہیں, وگرنہ سلام پھیرنے کے فوراً بعد دیکھیے تو مسجدوں کا کیا حال ہوتا ہے. سنتوں کا اہتمام نہیں کرتے ہیں. سنتوں کا کتنا بڑا مقام ہے ایک آدمی کی زندگی میں, سنتوں کا, نماز کی سنتوں کا, نفل سنتوں کا کتنا بڑا اہتمام ہے آپ کو معلوم ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب قیامت کے روز بندے کے نام اعمال میں نمازیں کم ہوں گی, فرائض نمازیں کم ہوں گی, تو اللہ رب العالمین فرشتوں کو حکم دے گا کہ اس بندے کی نام اعمال میں دیکھو کیا سنت نمازیں ہیں, کیا نفل نمازیں ہیں. اگر سنت اور نفل نمازیں ہیں تو اس کے ذریعے سے اس کے فرائض کے اندر جو کوتاہیاں ہیں اس کو پورا کر دیا جائے. لیکن آج سنتوں کا اہتمام کوئی نہیں کرتا ہے. کسی بھی مسلک کی مسجد ہو, کسی ایک کا نام نہیں لیتا, ہر ایک کے یہاں یہ معاملہ ہے. آدھی مسجد خالی ہو جاتی ہے, آدھے مسلی نکل جاتے ہیں. یہ اس لیے ہے کہ ہم اور آپ نماز کو رسمی طور پر پڑھتے ہیں, نماز کو نماز کی حساب سے, شریعت کے حساب سے نہیں پڑھتے ہیں, بلکہ دیکھی دیکھا پڑھتے ہیں. آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جو لوگ نماز ادا کرتے ہیں ان کے بارے میں فرشتے بھی دعا کرتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, والملائکہ یصلون علی احدکم ما دام فی مجلسہ الذی صلی فی. جو لوگ بھاگ جاتے ہیں نا نماز پڑھنے کے فوراً بعد, ان لوگوں کے لیے یہ درس ہے, ان لوگوں کے لیے حدیث ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ فرشتے ان لوگوں کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہتے ہیں جو لوگ نماز پڑھ کر کے اپنی جگہ پر بیٹھے رہتے ہیں, ذکر و اذکار کرتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے فرشتے دعائے مغفرت کرتے ہیں. تو اگر فرشتوں کی دعائے مغفرت میں آپ شامل ہونا چاہتے ہیں, اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ فرشتے ہمارے گناہوں کی معافی اللہ سے کرائیں, تو سلام پھیرنے کے فوراً بعد مسجدوں سے مت نکلا کریں, بلکہ بیٹھے رہیں, ذکر و اذکار کریں. بہت سارے اذکار ہیں, اگر آپ پڑھیں گے تو 3-4 منٹ تو کم سے کم لگیں گے ہی. بہت بڑا مقام ہے اس کا. ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا اور کہتا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں نماز پڑھوں تو ہمارا حشر کس کے ساتھ ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا, صدیقین کے ساتھ ہوگا, اولیاء کے ساتھ ہوگا, صالحین کے ساتھ ہوگا, انبیاء کے ساتھ ہوگا. نماز پڑھنے والوں کا حشر ان کے ساتھ ہوگا, لیکن جو نماز نہیں پڑھتے ان کا حشر کس کے ساتھ ہوگا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا, ان کا حشر قارون کے ساتھ ہوگا, فرعون کے ساتھ ہوگا, حامان کے ساتھ ہوگا, عبی بن خلف کے ساتھ ہوگا. اس دنیا کے جو بڑے بڑے فرائنہ ہیں, جو بڑے بڑے اللہ کے دشمن ہیں, ان دشمنوں کے ساتھ ایسے لوگوں کا حشر ہوگا جو نماز کی ادائیگی نہیں کرتے ہیں.
لیکن جو نماز کی ادائیگی کرتے ہیں ان کا حشر انبیاء اور صالحین کے ساتھ ہوگا۔ اس لیے نماز کا اہتمام کرنا چاہیے، جان بوجھ کر کے نماز چھوڑنا نہیں چاہیے۔ اتنا بڑا گناہ ہے، آپ جانتے ہیں اللہ نے تیسویں پارے کے اندر سورہ ارائیت الذی یکذب بالدین کے اندر کیا کہا ہے، ارائیت الذی یکذب بالدین، اس کے اندر فرمایا فویل للمصلین، ویل ہے مسلیوں کے لیے۔ ایسا نہیں ہے کہ یہاں نماز نہ پڑھنے والوں کو کہا جا رہا ہے، نماز پڑھنے والوں کو کہا جا رہا ہے، لیکن وہ نمازی جو اپنی نمازوں میں سستیاں کرتے ہیں، فویل للمصلین، ان نمازیوں کے لیے ویل، تباہی اور بربادی ہے جو اپنی نمازوں میں سستیاں کرتے ہیں۔ الذین هم فی صلاتهم ساهون، جو اپنی نمازوں میں غفلتیں برتتے ہیں، منمانی نمازیں پڑھتے ہیں، رسمی نمازیں پڑھتے ہیں۔ رسمی نمازیں تو مشرکین مکہ بھی پڑھتے تھے اپنے اپنے طریقے پر۔ اللہ رب العالمین نے اس سورہ کے اندر، آپ پڑھیں اس کی تشریح کو پڑھیں، اس کی تفسیر کو پڑھیں، اللہ نے رسمی مسلمانوں کا تذکرہ کیا ہے، رسمی نمازوں کا، رسمی دینداروں کا تذکرہ کیا ہے نمازیوں کا اس کے اندر۔ تو رسمی نمازی کون ہے، رسمی دیندار کون ہے؟ جو دیکھی دیکھا نماز پڑھتا ہے، جو منمانی نماز پڑھتا ہے، جو اپنی نمازوں کے اندر سستیاں کرتا ہے، ایسے تمام لوگوں کو رسمی دیندار کہا گیا ہے، حقیقی دیندار نہیں ہے۔ تو فویل للمصلین الذین هم فی صلاتهم ساهون، ویل ہے، تباہی ہے، بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نمازوں میں سستیاں کرتے ہیں۔ اور آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ قیامت کے بعد جب جہنمی جہنم کے اندر ڈالے جائیں گے تو جنتی ان سے سوال کریں گے، فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین، پہلا جواب ان کا ہوگا۔ جنتی ان جہنمیوں سے سوال کریں گے کہ جہنم میں جانے کی کیا وجہ ہے، کیا ریزن ہے، تو کہیں گے ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین، ہم نمازیوں میں سے نہیں تھے، نمازوں کا اہتمام نہیں کرتے تھے۔ تو جو بے نمازی ہیں جہنم میں جانے سے ان کو کوئی نہیں بچا سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کا ذکر کیا ہے، اور باقاعدہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا بھی گیا کہ ان کو سزا کیا ملے گی۔ سمرہ ابن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک حدیث بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے دکھلایا گیا کچھ لوگوں کو جن کے سروں کو پتھروں سے کچلا جا رہا ہے، مجھے کچھ لوگوں کو دکھلایا گیا جن کے سروں کو پتھروں سے کچلا جا رہا ہے۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں جن کے سروں کو پتھروں سے کچلا جا رہا ہے، تو ہمارے ساتھی، ہمارے جو ساتھ تھے، ان لوگوں نے کہا کہ یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جن کے سر نمازوں سے بھاری ہو جایا کرتے تھے، یعنی جو نمازوں کی ادائیگی نہیں کرتے تھے، نمازوں کی پابندیاں نہیں کرتے تھے، ان کے سر یہ پتھروں سے کچلے جا رہے ہیں، یہ آپ کی امت کی وہ لوگ ہیں۔ تو جو سزا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی، جو سزا قرآن نے اور اسلام نے بیان کی، اس سزا سے ہٹ کر کے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو باقاعدہ عملی طور پر دکھلایا گیا کہ آپ کے امت کے بے نمازیوں کو اس طرح سے سزائیں دی جا رہی ہیں، ان کے سروں کو پتھروں سے کچلا جا رہا ہے۔ کون لوگ ہیں یہ؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کے سر نمازوں سے بھاری ہو جایا کرتے تھے، جو نمازوں کا اہتمام نہیں کرتے تھے، جو نماز کے لیے اٹھتے نہیں تھے۔ خاص طور سے ان لوگوں کے لیے یہ درس ہے، یہ حدیث ان لوگوں کے لیے ہے جو نماز فجر سے غائب رہتے ہیں۔ بہت سارے مسلمان دیندار، چہرے پر داڑھی اور ان کا وضاقتہ سب اسلامی، لیکن آپ ان سے پوچھیں کیا فجر کی نماز آپ پڑھتے ہیں روزانہ، اللہ کی قسم میں بہت سارے مسلمان ایسے ملیں گے جو کہتے ہیں کہ ہم پابندی نہیں کر پاتے ہیں، ایک دو دن پڑھتے ہیں، چار چھ دن پڑھتے ہیں مہینے میں، آٹھ دس دن پڑھتے ہیں، ایسے بہت سارے مسلمان آپ ملیں گے۔ میں نے تجربہ کیا ہے، اپنے ساتھ رہنے والے، اپنے جو میرے پیچھے جنہوں نے کئی سالوں تک نمازیں پڑھی ہیں، میں نے کسی ہنسی خوشی کی مجلس میں ان سے اس طرح سے میں نے سوال کر لیا اور یہ کہا کہ جھوٹ مت بولنا، آپ بتائیں کہ آپ لوگ مہینے میں کتنے دن فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ 95% لوگوں کا جواب یہی تھا کہ بس 8-10 روز، 10-15 روز، کسی نے کہا 2-3 روز۔ یہ ہے مسلمانوں کا حال۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ مجھے دکھلایا گیا بے نمازیوں کو جن کے سر پتھروں سے کچلے جا رہے تھے۔ اللہ رب العالمین نے کچھ لوگوں کو مقرر کیا تھا کہ ایسے لوگوں کے سروں کو پتھروں سے مارا جائے، پتھروں سے
توڑ دیا جائے ایسے لوگوں کے سر جن کے سر نمازوں سے غافل ہوتے تھے، نمازوں سے بھاری ہوتے تھے۔ تو اس طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کے حوالے سے اس قدر اہمیت بیان کی ہے کہ آپ نے فرمایا آدمی اور شرک کے درمیان نماز ہی حائل ہے، آدمی اور شرک کے درمیان نماز ہی حائل ہے۔ ایک جگہ کہا گیا کہ نماز دین کا ستون ہے، جس نے نماز قائم نہ کی اس نے پورے دین کو گرا دیا، ڈھا دیا۔ آپ اندازہ کریں اس حدیث کے اندر بھی کہ نماز دین کا ستون ہے، جس نے نماز قائم نہیں کیا فقط ہدمت دین، اس نے دین کو تباہ کر دیا، دین کو برباد کر دیا۔ اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ خود نماز پڑھیے اور اپنے بچوں کو بھی نماز کی نصیحت کیجیے۔ بڑی مشہور روایت ہے کہ جب بچہ 7 سال کا ہو جائے، جب بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اسے نماز کے لیے کہا جائے، اور جب 10 برس کا ہو جائے تو اس کے بستر کو الگ کر دیا جائے اور اسے نماز نہ پڑھنے پر سزا بھی دی جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہایت ہی جامع حدیث ہے۔ جو لوگ اپنے بچوں کی اس طرح کی عادتیں ڈالتے ہیں، 10 برس کے ہو جانے کے بعد ان کا بچہ نماز کا عادی بن جاتا ہے، نماز پڑھنے لگتا ہے، یہ ان کی بہت بڑی دولت ہے۔ دنیا اور دنیا کی تمام دولتوں سے سب سے بھاری دولت ہے یہ، یقین کیجئے آپ۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاث صدقۃ جاریہ او علم انتفع به او ولد صالح یدعوه له۔ جب آدمی اس دنیا سے ختم ہو جاتا ہے تو مرنے کے بعد بھی عملوں کا سلسلہ باقی رہتا ہے، سارے اعمال ختم ہو جاتے ہیں لیکن کچھ عمل ایسے ہوتے ہیں کہ اس کا سلسلہ باقی رہتا ہے، سارے عملوں کا سلسلہ بالکل پیک کر دیتا ہے اللہ رب العالمین، لیکن 3 طرح کے عمل ایسے ہیں جن کا سلسلہ باقی رہتا ہے۔ اس میں ایک ولدن صالحن یدعوه له، نیک لڑکا، نیک اولاد، جب اپنے والدین کے لیے دعا کرے گا، نیک اولاد، جب اپنے والدین کے نام پر کچھ صدقہ و خیرات کرے گا، نیک اولاد، جب کوئی بھی نیک کام کرے گا تو براہ راست اس کے والدین کو اس کے ثواب سے کٹے گا نہیں، اس کا ثواب اس کے ذریعے سے ان کو ثواب پہنچتا رہے گا۔ آپ جانتے ہیں، آپ سوچتے ہوں گے ایسا کیوں، محنت بچہ کر رہا ہے اور ثواب والدین کو کیوں مل رہا ہے، ایسا کیوں؟ ایسا اس لیے کہ اس بچے کو جو اس لائق بنایا ہے، اس صلاحیت کا بچہ جو مالک بنا ہے، اس پر کس کی محنت تھی؟ اس کے والدین کی محنت تھی۔ تو کہیں نہ کہیں سب سے بڑا حصہ اس کے والدین کا ہے، اس کو اس چیز کا عادی بنایا ہے اس کے والدین نے، اس بات کا پابند بنایا ہے اس کے والدین نے، اس کے والدین کو اس کی فکر تھی، اس پر محنت کیا ہے، تو مسئلہ تو والدین کا ہے، والدین ہی نے اس کو آگے اس طرح سے کیا ہے۔ تو اس لیے والدین کو ہمیشہ ہمیشہ اس کا ثواب ملتا رہے گا، اور اس کے ثواب میں کسی بھی طرح کی کوئی کمی نہیں ہوگی، اللہ کا بہت بڑا فضل و کرم، اس کا احسان ہے۔ اس لیے بچوں کو نمازی بنایا جائے جب وہ 10 برس کے ہوں، پوری طرح سے پابند کرایا جائے نماز پڑھنے کا، اور اگر نہیں پڑھتے ہیں تو کبھی کبھار انہیں سزا بھی دی جائے۔ تو میرے بھائیوں، نماز کا مقام اسلام کے اندر بہت زیادہ ہے، اتنا زیادہ ہے کہ آپ یقین کریں قرآن کے اندر اللہ رب العالمین نے 700 سے بھی زیادہ مقام پر ذکر کیا ہے نماز کو، 700 سے بھی زیادہ۔ کسی بھی عبادت کے حوالے سے اتنا ذکر قرآن کے اندر نہیں کیا ہے جتنا نماز کے حوالے سے کیا ہے۔ اس لیے کہ عقیدہ توحید کے بعد سب سے پہلا، عقیدہ توحید کے بعد سب سے پہلی ذمہ داری اور سب سے پہلا عمل جو کسی مسلمان پر فرض قرار دیا جاتا ہے اسلام کے حوالے سے، وہ نماز ہے۔ اور نماز کی اہمیت اتنی بڑی ہے کہ آپ پوری انبیاء کی تاریخ دیکھیے، اللہ رب العالمین نے بہت سارے انبیاء کی دعاؤں کو ذکر کیا ہے قرآن کے اندر۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دعا مانگ رہے ہیں اپنے بچوں کے لیے کہ رب العالمین مجھے اور میرے بچوں کو نمازی بنا دے، یحییٰ علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں، زکریا علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں، نوح علیہ الصلوۃ والسلام دعا مانگ رہے ہیں، سارے کے سارے انبیاء دعا مانگ رہے ہیں کہ مجھے اور میرے بچوں کو نمازی بنا دے۔ کیا ہم نے کبھی اس طرح سے دعا مانگی ہے کہ رب العالمین ہمیں بھی نمازی بنا اور ہمارے گھر والوں کو بھی نمازی بنا، ہمارے بچوں کو بھی نمازی بنا؟ آج کتنے ایسے سماج و معاشرے کے اندر مسلمان بھائی ہیں جو خود نماز کے لیے جاتے ہیں لیکن ان کا بچہ سوئے رہتا ہے، وہ اپنے بچوں کو جگاتے نہیں ہیں، کہتے ہیں رات میں 12 بجے پڑھ کر کے آیا ہے، لیٹ سویا ہے، کیسے نماز فجر کے لیے جائے گا، نہیں جگاتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے یہ بچہ قیامت کے روز آپ کا گریبان پکڑے گا،
آپ کا گریبان پکڑے گا اور کہے گا رب العالمین نے میری اس باپ کو جنت میں مت داخل کر، اس لیے کہ خود نماز پڑھتا تھا لیکن مجھے نماز کے لیے اٹھاتا نہیں تھا، نماز کے لیے مجھے بلاتا نہیں تھا۔ بیوی آئے گی، رب العالمین اس کو نماز پڑھنے، یہ دنیا کے اندر خود نماز پڑھتا تھا لیکن مجھے نماز پڑھنے کے لیے کہتا نہیں تھا، اس کو جنت میں کیسے داخل کر رہا ہے۔ رشتہ دار بہت سارے آئیں گے، اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں الا کلکم رائی وکلکم مسئول عن رعیتہ، ہر آدمی اپنی ذمہ داریوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا، اگر ذمہ داریوں کا جواب نہ دے سکا رب العالمین کے ہاں تو پھر اللہ رب العالمین اس کا مؤاخذہ کرے گا، اس کو پکڑے گا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے باقاعدہ الگ الگ ذکر کیا، بیوی ذمہ دار ہے، باپ ذمہ دار ہے، فلاں حاکم ذمہ دار ہے، الگ الگ سارے لوگوں کا ذکر کیا، اور اس کے بعد کہا کہ تم میں سے ہر آدمی اپنی ذمہ داریوں کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اگر آپ کا بچہ بگڑتا ہے، اگر آپ کے گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے تو اس میں آپ کو اللہ کے ہاں اس کا جواب دینا پڑے گا۔ اس لیے آپ اس نصیحت کو، آپ اس طرح کی جو باتیں ہیں اسلامی تعلیمات کی روشنی میں، اسے آپ ذہن میں رکھیں، نماز خود پڑھیں اور اپنے گھر والوں کو پڑھنے کے لیے نصیحت بھی کریں، اور یہ جان لیں کہ مرنے کے بعد سب سے پہلا سوال جو کیا جائے گا وہ نماز کے حوالے سے کیا جائے گا، اور پھر جب ایک نئی زندگی شروع ہوگی، وہاں پر قیامت برپا ہوگی، وہاں پر تو وہاں بھی سب سے پہلے نماز کے حوالے سے سوال کیا جائے گا۔ آپ کو پتا ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ قیامت کے روز جب لوگ پریشان ہوں گے، جب لوگ تکلیفوں میں ہوں گے، جب لوگوں کے لیے کوئی سایہ دار درخت نہیں ہوگا، گرمی کی شدت کی وجہ سے ان کی زبانیں نکلی ہوں گی، پسینوں میں شرابور ہوں گے، تو اللہ کے نبی نے کیا کہا، کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کو اللہ رب العالمین بچا لے گا، پریشانیوں سے بچا لے گا، اس دن کی پریشانیوں سے بچا لے گا۔ ان میں دو کا ذکر کیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، صحیح روایت ہے بخاری کی، شاب نشأ فی عبادت اللہ رجل قلبہ معلق فی المساجد، جوان جو رب کی بندگی میں اپنی زندگی کو گزارتا ہے، اور وہ آدمی جس کا دل مسجد سے اٹکا ہوا ہو، مسجد سے لگا ہوا ہو، تو ایسے لوگ جو نمازی ہیں قبر کے اندر کی تکلیف سے بھی بچ جائیں گے، اور جب قبر کے بعد دوسرا مرحلہ ہوگا قیامت کا تو اس کی تکلیف سے بھی بچ جائیں گے۔ اور قبر کی تکلیف اور اس طریقے سے قیامت کی تکلیف سے بچ جانا کیا کوئی معمولی بات ہے؟ بہت بڑی بات ہے صاحب۔ اگر اللہ رب العالمین کسی کو قبر کی تکلیف سے اور اس طریقے سے قیامت کی تکلیف سے بچا لیا تو اس کے لیے کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ ہم اور آپ دنیا کے اندر اسی لیے آئے ہیں، عذاب قبر سے محفوظ رہیں، قیامت کی ہولناکیوں سے محفوظ رہیں۔ باقاعدہ ہم دعا کرتے ہیں نماز میں، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، ہر نماز میں دعا کرتے ہیں قیامت کے حوالے سے کہ قیامت کے ہولناکیوں سے اللہ بچا لے، باقاعدہ دعا کرتے ہیں۔ اور ایک نمازی آدمی قیامت کے ہولناکیوں سے، عذاب قبر سے محفوظ کیا جائے گا۔ اور اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں بشر المشائین، بشارت دے دیجیے آپ، خوشخبری دے دیجیے آپ ان لوگوں کو جو مسجدوں کی طرف چل کر کے آتے ہیں، یعنی مسجدوں کی طرف آتے ہیں نماز کے لیے۔ اس حدیث پاک سے بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ بلا وجہ گھر میں نماز پڑھنا درست نہیں ہے۔ بشارت کس کے لیے ہے، نیکی کس کے لیے ہے، بھلائی کس کے لیے ہے، جو مسجدوں کی طرف چل کر کے آتے ہیں نماز کے لیے۔ اس لیے حدیث بھی ذہن میں رکھنا چاہیے۔ تو میرے بھائیو، نماز یہ آدمی کی زندگی میں ایک ایسا لا ینفک، نہ جدا ہونے والا ایک ایسا عمل ہے جو آخری سانس تک آدمی کی زندگی تک باقی رہتی ہے، آدمی کی زندگی سے کبھی بھی یہ چیز غائب نہیں ہوتی ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر کوئی شخص کھڑے ہو کر کے نماز نہ پڑھ سکے تو بیٹھ کر پڑھے، بیٹھ کر کے نہ پڑھ سکے تو لیٹ کر کے پڑھے، لیٹ کر کے بھی نہ پڑھ سکے تو اشارے سے پڑھے، یعنی نماز کسی بھی حالت میں معاف نہیں ہے۔ ہر عبادت کسی نہ کسی طرح سے معاف ہو جاتی ہے، لیکن نماز کسی بھی حالت میں معاف نہیں ہے۔ یہاں تک کہ اگر جنگ ہو رہی ہو، جنگ جہاں دشمن آپ کی جان کے
آپ کے خون کے پیاسے ہوں وہاں بھی نماز معاف نہیں ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا گیا قرآن کے اندر, اللہ نے فرمایا کہ نبی اگر ایسا ماحول آ جائے تو آپ اپنی فوج کے دو حصے کیجئے, ایک حصے دشمنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے کھڑے رہیں گے اور ایک حصہ نماز پڑھے گا. جب وہ حصہ نماز پڑھ کر کے آئے گا تو پھر یہ جائیں گے اور یہ وہ حصہ دشمنوں کی حفاظت کرے گا. آپ بتائیں یعنی آخری سانس تک نماز معاف نہیں ہے, یہاں تک کہ دشمن اگر خون کے پیاسے ہوں تو اس موقع پر بھی نماز معاف نہیں ہے. نماز کی اتنی بڑی اہمیت ہے اسلام کے اندر. اس لیے میرے بھائیو نماز کی اہمیت کو سمجھیے. نماز یہ ہمارے لیے روشنی ہے, نماز یہ ہمارے لیے روشنی ہے, قبر کے اندر بھی روشنی ہے, قیامت کے لیے بھی روشنی ہے. قیامت میں بہت سارے لوگوں کو روشنیوں کی ضرورت پڑے گی. یہ نماز ہمارے لیے شب تاریک میں, تاریکی رات میں ہمارے لیے روشنی کا کام کرے گی. نماز کو اپنی زندگی سے غافل نہ ہونے دیجیے. نماز یہ انبیاء کا شیوا رہا ہے, تمام صالحین کا شیوا رہا ہے, تمام اتقیا کا شیوا رہا ہے. آپ دیکھیں صحابہ کی زندگی کو دیکھیں, تابعین کی زندگی کو دیکھیں. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ایک واقعہ تو ایسا ملتا ہے کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے, ان کا ایک جھوپڑا تھا جلنے لگا, کسی نے آ کر کے اطلاع دی کہ آپ کا گھر جل رہا ہے, لیکن وہ اس کی طرف ملتفت نہ ہوئے, التفات نہ کیے, متوجہ نہ ہوئے. بعد میں جس آدمی نے خبر دی تھی اس آدمی کو حضرت حسین ڈانٹنے لگے کہ میری نماز کے اندر تو نے خلل پیدا کر دیا, میں اللہ کی طرف سے اللہ کی طرف لو لگا کے رکھا تھا اور تو آ کر کے مجھے اس طرح کی اطلاع دیا, کیا میرا گھر نماز سے بڑھ کر کے ہے؟ یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ معلوم ہے آپ کو, کتنا بڑا باغ تھا ان کے پاس, کتنا بڑا باغ تھا, پورے مدینہ کے اندر سب سے بڑا باغ تھا ان کا اور سب سے مہنگا باغ تھا, جس کو دیکھ کر کے لوگ رش کرتے تھے. نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے, ان کے ذہن میں باغ کا خیال آ گیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچے اور کہا اللہ کے رسول میں ایسا ایسا آج میرے ساتھ حادثہ ہوا ہے, میں نماز پڑھ رہا تھا اور باغ کا خیال آ گیا, میں اس باغ کو اللہ کے راستے میں صدقہ کرتا ہوں, اس باغ کی وجہ سے میری نماز میں خلل آ گئی ہے, میں برداشت نہیں کر سکتا کہ یہ باغ ہمارے ساتھ میں رہے. کیسے تھے لوگ, کس طرح سے نمازوں کا اہتمام کرتے تھے. تو میرے بھائیو نمازوں کا اہتمام کیجیے, خشوع و خضوع پیدا کیجیے نمازوں کے اندر. وسوسے بہت سارے لوگ شکایت کرتے ہیں, وسوسے آتے ہیں, آتے رہیں گے وسوسے, ان کو آپ ہٹائیے اور اس طریقے سے اللہ کی طرف لو لگائیے, اللہ کی طرف اپنے ذہن کو مرکوز کیجیے اور اس نیت سے پڑھیے کہ یہ نماز ہمارے لیے دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی کا ذریعہ بنے گی, رشد و ہدایت کا ذریعہ بنے گی. یہ نماز اللہ رب العالمین کے ہاں ایک اونچا مقام دلائے گی, اللہ سے قربت کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. یہ تمام چیزوں کو آپ ذہن میں رکھ کر کے, ان تمام نصیحتوں کو آپ ذہن میں رکھ کر کے نماز پڑھیں, انشاءاللہ نماز میں لذت محسوس ہوگی. اور اس طریقے سے نماز کے اندر جو حلاوت اور چاشنی صحابہ کو آتی تھی, تابعین کو آتی تھی, وہی حلاوت اور چاشنی آپ کی زندگیوں میں بھی آئے گی. یہاں تک ہم نے اس کی فضیلت اور اہمیت بیان کی ہے. اب اس کے بعد ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ نماز اگر آپ ادا کریں گے تو آپ کی نماز وہی قبول ہوگی جو شریعت کے مطابق ہوگی. شریعت کے مطابق پڑھی جانے والی نماز ہی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی, اس کے علاوہ اور کوئی نماز قبول نہیں ہوگی. تو ہم چاہتے یہ ہیں کہ تھوڑا سا اس حوالے سے کچھ مسائل بھی بیان کر دیں چند منٹوں میں. تو سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نماز پڑھنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں, وضو کرتے ہیں. نماز پڑھنے کے لیے ہم سب سے پہلے وضو کرتے ہیں, وضو کے لیے شرط ہے, وضو نماز کے لیے شرط ہے, بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی ہے. اور وضو کرنے کے لیے سب سے پہلے ہم کو کیا کرنا ہوتا ہے, نیت کرنی ہوتی ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى, ہر کام کے لیے نیت ہے, وضو کے لیے بھی نیت ہے. تو سب سے پہلا کام ہم کیا کریں گے, نیت کریں گے. اس کے بعد وضو جب ہم شروع کریں گے تو بسم اللہ کریں گے, بسم اللہ. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله علیہ, اس آدمی کا وضو ہوتا ہی نہیں جو وضو کرتے وقت اللہ کا نام نہ لے. تو دوسرا کام ہم بسم اللہ کریں گے. اس سلسلے میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی بھول جائے تو کیا اس کا وضو نہیں ہوگا؟ اس کا وضو بالکل ہو جائے گا, بھول جانے پر آدمی کا وضو ہو جائے گا. لیکن اگر آدمی جان بوجھ کر کے بسم اللہ نہیں پڑھتا ہے, اس کو یاد ہے وضو کرتے وقت مگر پھر بھی وہ نہیں پڑھتا ہے, تو پھر ایسے آدمی کا وضو مشکوک رہے گا, یعنی وضو نہیں ہوگا. اسی طریقے سے تیسرا کام ہم یہ کریں گے, اپنی ہتھیلیوں کو دھوئیں گے,
اپنی ہتھیلیوں کو دھوئیں گے اور پھر کلی کریں گے، ناک میں پانی ڈالیں گے۔ یہاں ایک مسئلہ یہ ہے بتانا کہ کلی اور ناک میں پانی ڈالنے کے لیے ایک ہی چلو استعمال کیا جائے گا، الگ الگ پانی نہیں لیں گے۔ بہت سارے لوگ کلی کے لیے الگ پانی لیتے ہیں اور ناک میں جو ہے پانی ڈالنے کے لیے الگ پانی لیتے ہیں، تو ایسا نہیں کریں گے، بلکہ ایک ہی چلو پانی سے آدھا منہ میں ڈالیں گے اور آدھا اس طریقے سے ناک میں ڈالیں گے۔ یہی سنت ہے اور یہی اقرب الی الثواب ہے، اقرب الی السنہ ہے، اقرب الی الثواب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادہ تر حدیثیں اسی پر ہیں۔ اور ناک میں پانی ڈالنے کے بعد پھر ناک کو جھاڑیں گے، ناک کو جھاڑیں گے اسی طریقے سے۔ اس کے بعد چہرہ دھوئیں گے۔ چہرہ کیسے دھوئیں گے؟ چہرہ دیکھیے کہاں تک شامل ہوتا ہے، چہرہ جہاں یہ بال اگتا ہے یہاں سے چہرہ شروع ہوتا ہے۔ حدیث کے اندر جہاں سر کے بال جہاں سے اگتے ہیں وہاں سے چہرہ جو ہے شروع ہوتا ہے، تو یہاں سے بالکل جہاں اگتا ہے یہاں سے آپ پورا چہرہ اس کو شامل کریں گے، یہاں تک کہ کانوں کے جو کنارے تک ہے یہاں تک، اور پھر یہ جہاں داڑھی اگتی ہے اس کو ذقن کہتے ہیں عربی کے اندر، اور اردو میں شاید ٹھوڑی یا ٹھوڈی کہتے ہیں۔ تو یہاں تک چہرہ ہے، یہاں جہاں سامنے سے بال اگتا ہے یہاں سے لے کر کے پورا کان کے کنارے تک، اور پورا یہاں نیچے جہاں داڑھی کے بال اگتے ہیں یہاں تک چہرہ ہے، تو چہرہ دھونا ہے۔ اس کے بعد اگر ہلکی داڑھی ہے تب تو نیچے تک پانی پہنچ جاتا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن اگر کسی کی گھنی داڑھی ہے تو پانی پہنچانے کی بہرحال اس کو کوشش کرنی چاہیے کسی طرح سے، اور داڑھیوں کے اندر خلال کر لینی چاہیے۔ اس کے بعد ہاتھ دھونا چاہیے۔ ہاتھ دھونے کے بعد سر کا مسح کرنا چاہیے۔ سر کا مسح کس طرح سے کیا جاتا ہے؟ سر کا مسح جہاں یہ بال اگتے ہیں سامنے سے یہاں سے شروع کیا جائے، ایسے بالکل پکڑ کر کے، اور پھر اس کو بغیر منقطع کے یعنی بغیر جدا کیے ہوئے پیچھے تک ایسے لے کر کے آیا جائے، اور پھر پیچھے سے آپ لے کر کے آئیں جہاں سے آپ نے شروع کیا تھا، اس طرح سے آگے۔ تو یہ مسح کا طریقہ ہے۔ شروع کریں گے کہاں سے؟ پیشانی سے شروع کریں گے، اور کہاں تک لے جائیں گے؟ گدی تک لے کر کے جائیں گے، گدی، اور اس کے بعد پھر وہاں سے شروع کریں گے، اور کہاں تک لے جائیں گے؟ جہاں سے آپ نے شروع کیا تھا، شروع کے اندر جہاں سے آپ نے شروع کیا تھا وہاں تک لے کر کے آئیں گے۔ یہ ہو گیا سر کا مسح۔ اس کے بعد کان کا بھی مسح کریں گے۔ کان کا مسح کیسے کریں گے؟ یہ شہادت کی انگلی کان کی سوراخوں میں ڈالیں گے، اور یہ انگوٹھا اوپر رکھیں گے اس طرح سے، کان کے اوپری حصے میں رکھیں گے، اور پھر یہ جو شہادت کی انگلی ہے یہ کان کے اندر بھی گھمائیں گے، کان کے اندر بھی گھمائیں گے، اور یہ اس طرح سے گھمائیں گے انگوٹھے کو۔ تو یہ مسح ہو گیا کان کا احادیث کی روشنی میں، اور اس طرح سے۔ اس کے بعد ٹخنوں تک پیر دھوئیں گے، ٹخنوں تک پیر دھوئیں گے۔ پیر دھونے میں یہ بات ذہن میں رہے کہ کہیں بہت سارے لوگوں کی ایڑیاں خشک رہتی ہیں، ایڑیاں خشک رہتی ہیں، پانی وہاں تک نہیں پہنچتا ہے، تو اس حوالے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں ویل للعقاب، ویل للعقاب، ایڑیوں کے لیے تباہی ہو، ایسی ایڑیاں جہنم میں جلیں گی، یعنی جن ایڑیوں پر پانی نہیں پہنچتا ایسی ایڑیاں جہنم میں جلیں گی۔ تو وہاں تک پانی پہنچانا بہت ضروری ہے، اور خاص طور سے آپ اس کو دیکھیں گے کہ پانی پہنچا ہے کہ نہیں پہنچا ہے، تبھی جا کر کے صحیح طریقے سے ہم کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہو گیا۔ اب دیکھیے اس طریقے سے بہت سارے لوگوں کے کٹے ہاتھ رہتے ہیں، کٹے پاؤں رہتے ہیں، تو وہ کیسے وضو کریں گے؟ تو جس طرح سے ان کا ہاتھ ہے، جس طرح سے پیر ہے، ویسے ہی جیسے آسانی ہوگی ویسا وہ کر لیں گے۔ مثال کے طور پر کسی آدمی کا اتنا ہاتھ کٹا ہوا ہے تو کیسے کرے گا؟ تو جہاں تک پانی پہنچا سکتا ہے تھوڑا سا ویسے ہی کر لے گا۔ یہ تمام علماء عرب کے اس طرح سے فتوے ہیں۔ تو اب یہ ہو گیا وضو۔ وضو کو آپ دو دو بار دھو سکتے ہیں، ایک بار بھی دھو سکتے ہیں، اور تین بار بھی دھو سکتے ہیں، تین بار سے زیادہ نہیں دھوئیں گے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جس نے تین بار سے زیادہ دھویا فقد اساء وظلم، اس نے برا کام کیا اور ظلم کیا۔ تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ تین بار سے دھونا بہت اچھا ہے، اچھا نہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا برا کیا اور ظلم کیا، تو تین بار سے زیادہ نہ دھوئیں۔ مسا کے حوالے سے صحیح روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار سر کا مسا کرتے تھے، تین بار کا بھی مسا آیا ہے، لیکن تین کے مقابلے میں ایک بار یہ زیادہ بہتر ہے، اس حوالے سے زیادہ حدیثیں ہیں۔ ابھی آپ کا وضو ہو گیا، وضو کے بعد آپ دعا پڑھیں گے،
اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله یہ مسلم کی روایت ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور ہے، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔ محدثین کہتے ہیں کہ دونوں میں سے کوئی ایک پڑھ لیا جائے، لیکن اس کے مقابلے میں اللہم اجعلنی من التوابین کے مقابلے میں اشہد اللہ الہ الا اللہ یہ زیادہ قوی ہے اور زیادہ بہتر ہے، اس لیے میں چاہوں گا کہ اس پر ہی عمل ہو تو زیادہ بہتر رہے گا، لیکن اگر دونوں پڑھ لیتے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس کی بھی اجازت ہے۔ اچھا، اس سلسلے میں ایک بات اور یہ ہے کہ اپنے جو اعضائے وضو ہیں، عضو جو حصے ہیں جسم کے جہاں ہم وضو کا پانی لگاتے ہیں، اس کو تسلسل کے ساتھ دھونا ہے۔ تسلسل سمجھ رہے ہیں آپ؟ تسلسل کے ساتھ دھونا ہے، یعنی ہم ہاتھ دھو کر کے تھوڑی دیر بیٹھ گئے، بعد میں پیر دھوئیں گے تب تک ہاتھ خشک ہو گیا، تو ایسا وضو نہیں ہوتا ہے، ایسا وضو نہیں ہوتا ہے۔ تسلسل کے ساتھ دھونا ہے، یعنی گیپ نہیں کرنا ہے، کچھ دیر رکنا نہیں ہے، آرام نہیں کرنا ہے کہ چلو مسا کر لیا، ہاتھ دھو لیا، پیر بعد میں دھو لیتا ہوں پانچ منٹ کے بعد، ایسا نہیں ہوتا، ایسا صحیح نہیں ہے، وضو نہیں ہوتا ایسا۔ وضو کے بعد آپ رومال وغیرہ کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں بھی سوال آتے ہیں کہ کیا رومال استعمال کر سکتے ہیں؟ رومال استعمال کر سکتے ہیں اگر استعمال کرنا چاہیں تو۔ بہرحال یہ وضو کی چند باتیں تھیں، وضاحتیں تھیں جس کو میں نے بیان کر دیا۔ اس کے اندر سنتیں کچھ ہیں۔ سنت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص مسواک کرے تو بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی فضیلت ہے مسواک کی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، لولا ان اشق علی امتی لامرتہم بالسواک عند کل صلاۃ او عند کل وضوء۔ اگر میں اپنی امت پر مشقت نہ سمجھتا تو میں ان کو ہر نماز کے لیے یا ہر وضو کے لیے حکم دیتا کہ وہ مسواک کریں۔ تو بہرحال مسواک کرنا یہ بہت بڑی فضیلت کی بات ہے، تو اگر اللہ ہم کو توفیق دے تو مسواک ضرور کرنا چاہیے۔ خاص طور سے اس سنت پر دیکھیے آپ، جو لوگ اہل عرب ہیں، عرب کے لوگ باقاعدہ ان کی جیبوں میں مسواکیں ہوتی ہیں، جب مصلی پہ جاتے ہیں تو ایک دو بار وہ کر لیتے ہیں، اور پھر وضو کرتے وقت اور اس طریقے سے اور دیگر موقعوں پر تو اکثر وہ کرتے رہتے ہیں، تو مسواک کرنا چاہیے۔ اس کے اندر ایک چیز اور ہے، یہ ہتھیلی دھونا یہ سنت ہے، فرض نہیں ہے۔ یہ ہتھیلی دھونا سنت ہے، فرض نہیں ہے، لیکن یہ واجب کب ہو جاتا ہے ہتھیلی؟ اگر کوئی آدمی سو کر کے اٹھتا ہے، سو کر کے اٹھتا ہے اور وضو کرنا شروع کرتا ہے، یعنی نماز کے لیے وضو کرتا ہے، تب یہ ہتھیلی دھونا فرض ہو جاتا ہے اس کے اوپر۔ کیوں؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اذا استيقظ احدكم من نومه فلا يغمس يده في الاناء حتى يغسلها ثلاثا فانه لا يدري اين باتت يده۔ اگر تم میں سے کوئی آدمی سو کر کے اٹھے تو اپنی ہتھیلیوں کو دھو لے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ نہیں جانتا کہ اس کے ہاتھ کدھر کدھر گئے ہیں، اس کے ہاتھ کدھر کدھر گھومے ہیں، وہ نہیں جانتا ہے، اس لیے وہ اپنے ہاتھوں کو دھو لے، ہتھیلیوں کو دھو لے۔ اس حدیث کو امام مسلم نے اپنی کتاب صحیح مسلم کے اندر نقل کیا ہے۔ اسی طریقے سے ایک چیز اور اس کے اندر دھیان رکھنا ہے کہ وضو کرتے وقت اسراف نہ کریں آپ، اسراف یعنی پانی زیادہ نہ خرچ کریں۔ پانی زیادہ خرچ کریں گے اللہ تعالیٰ کے ہاں آپ کو حساب دینا ہوگا، اور میں نے شروع میں یہ حدیث بیان کی کہ اگر کوئی زیادہ یعنی تین بار سے زیادہ وضو کرے گا، فقط اساء و ظلم، تو اس نے برا کیا اور ظلم کیا۔ تو یہ ہو گیا وضو کا مکمل جو ہے طریقہ، ایک مختصر طرح سے۔ وضو کو توڑنے والی چیزیں کیا ہے؟ اگر وضو ٹوٹ جائے گا تو آپ کی نماز بھی خراب ہو جائے گی۔ تو بہت مشہور ہے یہ، پیشاب و پاخانے کے ذریعے سے وضو ٹوٹتا ہے، اس طریقے سے ہوا وغیرہ خارج سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، بے ہوشی اور گہری نیند سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، بے ہوشی اور گہری نیند سے ٹوٹ جاتا ہے وضو۔ لیکن اگر کوئی آدمی اونگ رہا ہے، یعنی اس کو کچھ بالکل پوری طرح سے اس کے اندر ڈوبا نہیں ہے نیند میں، تو پھر وضو باقی رہتا ہے، اس کا وضو نہیں ٹوٹتا ہے۔ لیکن اگر گہری نیند سو گیا، اس کو کچھ بھی ہوش و حواس باقی نہیں رہا، تو بہرحال اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ یا اسی طریقے سے ہاتھ وغیرہ سے اگر شرمگاہ آدمی چھو لے تو اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، من مس فرجہ فلیتوضأ، جو شخص اپنی شرمگاہ کو چھو لے تو اس کے لیے جو ہے وضو کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اگر کسی آدمی نے اونٹ کا گوشت کھا لیا، اونٹ کا گوشت کھا لیا، تو اس کی وجہ سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ مسلم کی روایت ہے، سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، ان توضؤ من لحوم الابل قال نعم، کیا ہم اونٹ کے گوشت کھانے کے بعد وضو کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں۔ تو اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد جو ہے وضو ٹوٹ جاتا ہے، لیکن دودھ پینے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے۔ اچھا، اس کی وجہ کیا ہے، حکمت کیا ہے، کیوں ٹوٹ جاتا ہے وضو؟
اس کی حکمت یہ بتلائی گئی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اونٹ کی جو پیدائش ہے وہ شیطان کی خلقت سے ملتی جلتی ہے، شیطان کی خلقت سے ملتی جلتی ہے۔ دوسری صفت یہ بیان کی گئی کہ شیطان کی بعض صفتیں اونٹ کے اندر بھی شامل ہوتی ہیں، شیطان کی بعض صفتیں اونٹ کے اندر بھی شامل ہوتی ہیں۔ اور بھی بہت ساری وجہیں ہیں جس کی بنیاد پر یہ کہا جاتا ہے کہ اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد جو ہے وضو کر لینا چاہیے۔ تو یہ ہو گیا وضو کے حوالے سے چند باتیں۔ اب اس کے بعد ہم کیا کریں گے، نماز شروع کرتے ہیں۔ نماز کس طرح سے شروع کریں گے، مختصر طور پر یہ بھی لے لیتے ہیں۔ اب وضو ہمارا ہو گیا تو سب سے پہلے ہم نماز پڑھنے کے لیے قبلہ رخ ہوں گے، اور اس طریقے سے تکبیر تحریمہ کہتے ہوئے ہم نماز میں داخل ہو جائیں گے۔ تکبیر تحریمہ کس کو کہتے ہیں، شروع میں جو ہم اللہ اکبر بولتے ہیں اس کو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں۔ پہلی بار جو بھی ہماری زبان سے تکبیر نکلتی ہے اس کو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں۔ اس کے بعد اب بات چیت حرام ہو گئی اور ہم نماز میں شامل ہو گئے۔ تو تکبیر تحریمہ کہتے ہوئے ہم نماز میں شامل ہو رہے ہیں، اس کے لیے ہم کو ہاتھ بھی اٹھانا ہے۔ تکبیر تحریمہ کے لیے ہم کو ہاتھ بھی اٹھانا ہے، یعنی رفع الیدین کرنا ہے۔ رفع الیدین کے طریقے کیا ہیں، اس کے دو طریقے حدیث کے اندر بیان کیے گئے ہیں۔ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ کاندھوں تک اٹھائیے، اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ کان تک اٹھائیے، کان کی لو تک۔ کان چھونا نہیں ہے، بہت سارے لوگ کان چھوتے ہیں، کان چھونا نہیں ہے۔ کان کی لو تک اٹھانا ہے یا پھر کاندھے تک اٹھانا ہے۔ اور دوسری اس میں بات یہ ہے کہ آپ کی انگلیاں کھلی بھی رہنی چاہیے، انگلیاں آپ کی کھلی بھی رہنی چاہیے۔ یہ ہو گیا۔ اب اس کے بعد ہاتھ اٹھا لیے آپ، اب کیا کریں گے ہاتھ اٹھانے کے بعد، آپ اس کو کہیں نہ کہیں رکھیں گے۔ تو کہاں رکھیں گے آپ، بہت سارے لوگ سینے پر رکھتے ہیں، بہت سارے لوگ سینے کے نیچے رکھتے ہیں، بہت سارے لوگ ناف پر یا اس کے نیچے رکھتے ہیں۔ تو دیکھیے اس مسئلے میں مجھے حق بات کہنی ہے، کیونکہ رب العالمین کیا مجھے حساب کو کتاب دینا ہے۔ صحیح بات اس مسئلے میں یہ ہے کہ آدمی اپنے ہاتھ کو کہیں بھی باندھے، اپنے ہاتھ کو کہیں بھی باندھے، ناف کے نیچے باندھے، ناف کے اوپر باندھے، سینے پر باندھے۔ اگر کوئی شخص سینے کے نیچے باندھتا ہے تو ایسا نہیں کہ اس کی نماز نہیں ہوتی ہے، اس کی نماز میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں ہے۔ ناف پر باندھے، ناف کے نیچے باندھے تو بھی اس کی نماز میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں ہے۔ یہاں تک کہ اگر کوئی آدمی ہاتھ باندھے ہی نہ چھوڑے رکھے تو اس کی بھی نماز میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھنا چاہیے، یہ بات اگر ہمارے ذہن میں رہے گی تو ہم اس طرح سے تشدد نہیں اختیار کریں گے، تشدد کا راستہ، اے تو ایسا نہیں کرتا تیری نماز نہیں ہوگی۔ یہ اگر ذہن میں رہا اس طرح سے مسئلہ تو پھر آپ تشدد نہیں کریں گے، کسی کو برا بھلا نہیں کہیں گے۔ تو ہاتھ کہیں بھی باندھیں، آپ کی نماز میں کوئی فرق نہیں آئے گا۔ لیکن باندھنا کہاں زیادہ بہتر ہے، حدیثیں کس طرف زیادہ مروی ہیں، سینے پر اگر ہم ہاتھ باندھتے ہیں تو اس طرف حدیثیں زیادہ مروی ہیں۔ اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرسل حدیث اور اس طریقے سے اور کچھ ضعیف حدیثوں کو اکٹھا جمع کر کے یہ کہا ہے کہ اس کے اندر تقویت پہنچتی ہے، اور یہ حدیث حسن درجے تک پہنچ جاتی ہے، یعنی صحیح تک یہ حدیث پہنچ جاتی ہے، اس لیے ہم اس پر عمل کرتے ہیں، یعنی سینے پر ہاتھ باندھتے ہیں۔ حدیث میں کسی نہ کسی طرح کی کمزوری ہے، ہاتھ باندھنے کی جتنی بھی روایتیں ہیں ساری حدیثوں میں کہیں نہ کہیں کمزوری ہے، لیکن سب سے مضبوط جو حدیث ہے وہ سینے پر ہاتھ باندھنے کی ہے، اس لیے ہم اس پر عمل کرتے ہیں اور اسی کی دعوت دیتے ہیں، اور یہ اقرب الی السنہ ہے، سنت کے زیادہ قریب ہے۔ تو یہ اس کا معاملہ ہو گیا ہاتھ باندھنے کا۔ ہاتھ کیسے کیسے باندھیں گے یہ بھی ایک طریقہ ہے، ہاتھ کیسے کیسے باندھیں گے، ہاتھ باندھنے کی بھی بہت طریقے ہیں، یہ سارے طریقے حدیث کی روشنی میں بتا رہا ہوں آپ کو۔ ہاتھ، یہ ہتھیلی، اور یہ ہتھیلی اس طرح سے، ایک طریقہ یہ ہے پہلا طریقہ، اور دوسرا طریقہ یہ ہے، یہ گٹھا اور یہ گٹھا یہاں پر رکھا جائے، ایک طریقہ یہ ہے، اور ایک طریقہ یہ ہے اس کو پکڑ کے، یہ تیسرا طریقہ ہے، اور چوتھا طریقہ یہ ہے یہاں پر ہاتھ رکھا جائے۔ یہ چاروں طریقے ہیں، چاروں طریقوں پر حدیثیں ملتی ہیں، آدمی کیسا بھی عمل کر لے کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ ہتھیلی پر ہتھیلی اس طرح سے، اور اس کے بعد دوسرا طریقہ یہ ہے کہ یہاں پر یہاں رکھا جائے، یہ ہڈی اور یہ ہڈی اس طرح سے رکھا جائے، اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ اس کو پکڑ لیا جائے، اور چوتھا طریقہ یہ ہے کہ یہاں پر رکھا جائے۔ اس طریقے سے آپ ہاتھ باندھ سکتے ہیں۔ اب ہاتھ باندھ لیے، اب آپ کیا کریں گے، تکبیر تحریمہ کے بعد ہاتھ باندھ لیے، اس کے بعد آپ جو ہے دعائے ثنا پڑھیں گے۔ دعائے ثنا کئی ایک طرح سے کتابوں کے اندر، حدیث کی کتابوں کے اندر مروی ہیں۔ ایک دعائے ثنا تو یہ ہے، سبحانک اللہم وبحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک، اور ایک دعائے ثنا یہ ہے، اللہم باعد بین و بین خطایا کما باعدتا بین المشرق والمغرب، اللہم نقنی من الخطایا کما ينقص ثوب العبد من الدنس،
اللہم اغسل خطایا بالماء والثلج والبرد، یہ ہے. اس کے علاوہ بھی کئی ثنائے ہیں، اس کے علاوہ بھی کئی ثنائے ہیں، لیکن یہ دو زیادہ مشہور ہیں، اس لیے ان دونوں میں سے کوئی ایک پڑھ لینا چاہیے، ان دونوں میں سے کوئی ایک پڑھ لینا چاہیے. ایک بات. دوسری بات اس مسئلے میں، یہاں پر ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ دعائے ثنا کب پڑھیں گے. بہت سارے لوگ تکبیر تحریمہ سے پہلے پڑھ لیتے ہیں. تکبیر تحریمہ سے پہلے پڑھنے کا تو کہیں ثبوت ہی نہیں کسی جگہ پر، کہیں میں نے نہیں دیکھا ہے. جہاں کہیں میں نے دیکھا ہے، نظر آیا مجھے، وہ تکبیر تحریمہ کے بعد دعائے ثنا ہے. تکبیر تحریمہ کے بعد دعائے ثنا ہے، اور الحمدللہ ہم لوگ اس پر عمل بھی کرتے ہیں اور تکبیر تحریمہ کے بعد ہی پڑھتے ہیں دعائے ثنا. تو اس طریقے سے دو جو مشہور ہے، سبحانک اللہم اور اللہم بائت، ان میں سے کوئی بھی پڑھیں. اس کے علاوہ اور بھی چھ سات ہیں، وہ کیا کہتے ہیں، جو نماز کی کتابیں ہیں اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر وہ صحیح حدیث سے ثابت ہیں تو اس پہ عمل کیا جا سکتا ہے. اب آپ نے یہ دعائے ثنا پڑھ لیا، اب دعائے ثنا پڑھنے کے بعد آپ کیا کریں گے؟ اعوذ باللہ پڑھیں گے. اعوذ باللہ، تو اعوذ باللہ کے بھی دو طریقے ہیں، یا تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، ایک یا تو پھر یہ پڑھیں اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ و نفقہ و نفسہ، اس کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، اور یہ بہرحال بہتر ہے. اس کو اگر جس کو یاد نہیں اس کو یاد کر لینا چاہیے، اگر یاد نہیں تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بھی، اس کی بھی روایت ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اعوذ باللہ پڑھ لیے، اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں گے. سورہ فاتحہ ہونے کے بعد پھر آپ بسم اللہ پڑھیں گے. سورہ فاتحہ ختم ہونے کے بعد پھر بسم اللہ پڑھیں گے، پھر کوئی ایک سورہ ملائیں گے. اب سورہ ملا لیے، اب کیا کریں گے آپ؟ اب آپ رکوع میں جائیں گے. سورہ ختم ہونے کے بعد اب آپ رکوع میں جائیں گے. رکوع میں کیسے جائیں گے؟ آپ کا یہ جو پنجہ ہے، گھٹنوں کو مضبوطی سے آپ پکڑے رہیں گے. یہ طریقہ بتا رہا ہوں، گھٹنوں کو آپ مضبوطی سے پکڑے رہیں گے، اور آپ کا جو سر اور اس طریقے سے جو پیٹھ ہے وہ بالکل برابر رہیں گے. بہت سارے لوگ سر کو کبھی بہت نیچا کر لیتے ہیں، اور بہت سارے لوگ سر کو بہت اوپر کیے رہتے ہیں، ایسا نہیں. دونوں برابر ہونا چاہیے، کہ اگر پانی اس پر ڈال دیا جائے تھوڑا سا تو پانی ٹکا رہے، جمع رہے اس پر. ظاہر بات ہے اوپر نیچے رہے گا تو پانی بھی اوپر نیچے ہو جائے گا، لیکن جب برابر رہے گا تو پانی تھوڑا ایک دو دو چار بوند وہیں کا وہیں جمع رہے گا. تو یہ اس کا طریقہ ہے. کیا طریقہ ہے؟ آدمی رکوع میں جائے تو اس کے پیٹھ اور اس کے سر وغیرہ باقاعدہ برابر رہیں، اور اس طریقے سے بتا رہا ہے گا، اور اس طریقے سے جو ہے اپنے پنجوں سے اپنے گھٹنوں کو مضبوطی سے پکڑے رہے، یہ اس کا طریقہ ہے. پھر رکوع کی دعائیں کیا ہیں؟ سبحان رب العظیم، سبحان رب العظیم، اور بھی بہت ساری دعائیں ہیں. آپ دیکھیں حدیث کی کتابوں میں بہت ساری دعائیں ہیں. اگر کوئی شخص جو ہے پڑھنا چاہے، یاد کرنا چاہے، تو اس کو یاد کر سکتا ہے، بہت ساری دعائیں ہیں. تو رکوع کی دعائیں کیا ہیں؟ سبحان ربی العظیم، اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری دعائیں ہیں. مثلا سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، اسی طریقے سے یہ بھی دعا ہے. سبحان قدوس رب الملائکہ والروح، اسی طریقے سے یہ بھی ہے. سبحانک وبحمدک لا الہ الا انت، اسی طریقے سے یہ بھی ہے. اللہم لک رکعت بک آمنت ولک اسلمت خشع لک سمعی وبصری ومخی وعظمی وعصبی، اس طریقے سے اور بھی بہت ساری دعائیں ہیں. آدمی چاہے کوئی بھی دعا اختیار کر سکتا ہے اور اس کو پڑھ سکتا ہے. یہ رکوع کی دعائیں ہوں گی. اس کے بعد رکوع سے اٹھیں گے ہم تو کیا کہیں گے؟ سمیع اللہ لمن حمیدہ، سمیع اللہ لمن حمیدہ کہیں گے. اس کے بعد کیا دعا پڑھیں گے؟ ربنا لک الحمد، یا پھر اس طریقے سے ربنا ولک الحمد، یا پھر اس طریقے سے ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی. یہ تینوں میں سے کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں آپ. اس کے بعد آپ سجدے میں جائیں گے. یہاں ایک مسئلہ یہ بھی ہے، مسئلہ یہ ہے کہ کیا آپ امام کے ساتھ اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو امام سمیع اللہ لمن حمیدہ کہے گا تو کیا آپ بھی کہیں گے؟ امام اللہ اکبر کہتا ہے تو کیا آپ بھی اللہ اکبر کہیں گے؟ تو اس کا مسئلہ یہ ہے کہ اللہ اکبر امام کہے گا تو آپ بھی کہیں گے، لیکن سمیع اللہ لمن حمیدہ میں گنجائش ہے. سمیع اللہ لمن حمیدہ میں یہ ہے، امام شافعی کے نزدیک اور بہت سارے اہل حدیث علماء نے بھی اس کو اختیار کیا ہے، کہ مقتدی بھی سمیع اللہ لمن حمیدہ کہے گا. لیکن اگر سمیع اللہ لمن حمیدہ مقتدی نہیں کہتا ہے بلکہ ربنا ولک الحمد صرف کہتا ہے، تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کسی طرح کا کوئی اس میں شک نہیں ہے، اجر و ثواب کے اعتبار سے یا کسی بھی اعتبار سے. علماء کہتے ہیں، جو بڑے بڑے حدیثوں کے جانکار ہیں، ان کا ایک اصول ہے. اصول یہ ہے کہ اگر کسی مسئلے میں گنجائش ہے، کسی مسئلے میں
گنجائش ہے تو اس گنجائش کو باقی رکھنا چاہیے امت پر رحمت اور شفقت کی بنیاد پر۔ بہت سارے لوگ جو ایک دم بالکل کڑک کڑک جواب دیتے ہیں، نہیں ایسا نہیں چلے گا، یہی ہوگا، یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ علماء جو بڑے بڑے کبار علماء ہیں، جو حدیثوں کی باریکیوں کو جانتے ہیں، جو مسائل کی پیچیدگیوں کو جانتے ہیں، ان سب کا یہ متفقہ فیصلہ ہے۔ کل میں نے تقریباً 50 کتابوں کو میں نے عربی میں دیکھا ہے ان سارے مسائل کے بارے میں، تو سب کا یہ متفق علیہ مسئلہ ہے کہ جن مسئلے میں گنجائش اور وسعت باقی ہے اسے امت میں بھی باقی رکھنا چاہیے۔ تو اگر کوئی سمیع اللہ لمن حمدہ، ظاہر بات ہے اس کے اندر قیاس ہے، کوئی صریح حدیث موجود نہیں ہے، تو اس کے اندر دونوں مسئلے ہیں۔ اگر آپ سمیع اللہ لمن حمدہ کہنا چاہیں تو کہہ سکتے ہیں، لیکن اگر کوئی نہیں کہتا ہے تو آپ اس کو پریشر بھی نہیں ڈال سکتے اس کے اوپر کہ آپ سمیع اللہ لمن حمدہ کیوں نہیں کہتے۔ آدمی کے اوپر اختیار ہے، یہ اختیاری مسئلہ ہے، اگر چاہے تو کہے اور چاہے تو نہ کہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اب یہ ہونے کے بعد آدمی کیا کرے گا، سجدے میں جائے گا، سجدے میں جائے گا، سجدے کی بھی بہت ساری دعائیں ہیں، جیسے رکوع کی دعائیں ہیں ویسے سجدے کی بھی بہت ساری دعائیں ہیں، سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی وغیرہ پڑھے گا۔ اس کے بعد سجدے سے پھر اٹھے گا، جس کو جلسہ کہتے ہیں، دونوں سجدوں کے بیچ میں جو بیٹھا جاتا ہے اس کو جلسہ کہتے ہیں، اس میں بھی دعائیں ہیں۔ بہت سارے لوگ دعائیں نہیں پڑھتے ہیں لیکن باقاعدہ دعا ثابت ہے، اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی، اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی، کئی ایک دعائیں ہیں۔ تو جو بھی دعائیں حدیث سے ثابت ہیں اسے پڑھ سکتے ہیں آپ۔ اس کے بعد پھر آپ دوسرے سجدے میں جائیں گے، دوسرا سجدہ کرنے کے بعد آپ جب اٹھیں گے تو تھوڑی دیر بیٹھ جائیں گے، تھوڑی دیر 10-15 سیکنڈ بیٹھ جائیں گے آپ، اس کو جلسے استراحت کہتے ہیں۔ اس کو کیا کہتے ہیں، جلسے استراحت کہتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے، الحمدللہ ہم لوگ اس پر عمل بھی کرتے ہیں۔ تو جلسے استراحت آپ کریں گے یعنی بیٹھ جائیں گے، اس کے بعد جب آپ کھڑے ہوں گے دوسری رکعت کے لیے تو کیسے کھڑے ہوں گے، یہ بھی ایک مسئلہ ہے، کیسے کھڑے ہوں گے، آپ اپنے دونوں ہتھیلیوں کو زمین پر ٹیکیں گے، اور جس طریقے سے عورتیں آٹا گوندھتی ہیں اس طرح سے آپ کر کے جو ہے اٹھیں گے آپ۔ یہ سنت ہے، بظاہر ہم کو عجیب سا لگ رہا ہے لیکن یہ عجیب لگنے کی بات نہیں ہے، جب آپ زمین سے اٹھیں گے تو اپنے ہتھیلیوں کو موڑ کر کے جیسے عورتیں آٹا گوندھتی ہیں اس طرح سے شکل بنا کر کے آپ زمین سے جو ہے اٹھیں گے۔ اچھا ایک مسئلہ چھوٹ گیا تھا، وہ مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ زمین پر جائیں گے سجدے کے لیے تو آپ پہلے کیا رکھیں گے، ہاتھ رکھیں گے کہ پہلے گھٹنا رکھیں گے، یہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ پہلے ہاتھ رکھا جائے گا، پہلے ہاتھ رکھا جائے گا پھر گھٹنا رکھا جائے گا، لیکن اگر کوئی پہلے گھٹنا رکھتا ہے تو ان کے پاس بھی دلیل ہے، اس لیے اس مسئلے میں وسعت ہے، اسے بھی جو ہے بحث کا موضوع نہ بنایا جائے اور اختلاف کا موضوع نہ بنایا جائے۔ تو بہرحال سجدے سے، دوسرے سجدے سے اٹھنے کے بعد ہاتھ کو جو ہے اس طرح سے ٹیک لگا کر کے، مطلب جس طرح سے عورتیں آٹا گوندھتی ہیں اس طرح کی شکل بنا کر کے آپ دوسری رکعت کے لیے اٹھیں گے۔ اب دوسری رکعت میں آپ کو کیا پڑھنا ہے، سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، دوسری رکعت میں آپ کو ثنا نہیں پڑھنا ہے، سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، اور اس طریقے سے اگر امام کے ساتھ ہیں تو سورہ فاتحہ پڑھ کر کے خاموش ہو جانا ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے پھر آپ رکوع میں جائیں گے اور سجدے وغیرہ میں جائیں گے۔ رکوع سجدے میں جانے کے بعد جب آپ کی 2 رکعت ہو جائے گی تو آپ تشہد میں بیٹھیں گے، آپ تشہد میں بیٹھیں گے۔ تشہد میں کس طرح سے بیٹھیں گے آپ، تشہد میں آپ بائیں پیر کو بچھا کر کے بائیں پیر پہ بیٹھیں گے اور دائیں پیر کو کھڑا کریں گے، بائیں پیر پہ بیٹھیں گے اور دائیں پیر کو کھڑا کریں گے، اسے سجدے میں بھی کریں گے، اسے سجدے کی حالت میں بھی ایسے کریں گے، اور پھر اس میں کیا پڑھیں گے، التحیات پڑھیں گے، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ یہاں بھی ایک مسئلہ ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کیا صرف تحیات پر اکتفا کیا جائے گا یا اس کے ساتھ میں درود بھی پڑھا جائے گا، یعنی 2 رکعت والی 4 رکعت والی یا 3 رکعت والی نماز میں، کیا صرف تحیات پڑھ کر کے اٹھ جائیں گے 3ری 4تھی رکعت کے لیے یا اس کے ساتھ میں درود شریف بھی پڑھیں گے؟ تو اس سلسلے میں بھی دونوں مسئلے ہیں، اس سلسلے میں بھی دونوں مسئلے ہیں۔ اگر کوئی چاہے تو تحیات کے ساتھ درود بھی پڑھے، اس کی بھی روایت ملتی ہے، اور یہ بات آپ جان لیجیے، بھلے بھی میں حدیث کا تذکرہ نہیں کرتا ہوں، حوالہ نہیں دیتا ہوں، لیکن جتنی باتیں میں کہتا ہوں حدیث کی روشنی میں کہتا ہوں، ایک بات بھی بغیر حدیث کے نہیں کہہ رہا ہوں میں۔ تو میں کہہ یہ رہا تھا کہ جب آدمی دوسری رکعت
کے بعد جب تشہد میں بیٹھے گا تو کیا صرف التحیات پر اکتفا کرے گا یا اس کے ساتھ میں درود بھی پڑھے گا؟ تو اس سلسلے میں دونوں باتیں ہیں، التحیات پڑھ کر کے بھی صرف کھڑا ہو سکتا ہے تیسری یا چوتھی کے لیے، اور تحیات پڑھنے کے بعد درود وغیرہ بھی پڑھ سکتا ہے، درود بھی پڑھ سکتا ہے، اس میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہے۔ ہم تو درود پڑھتے ہیں الحمدللہ، پہلے ہم التحیات پڑھتے تھے لیکن بعد میں جب معلوم ہوا کہ درود بھی پڑھنا ہے اور یہ پڑھنے میں بہرحال اجر و ثواب ہے تو ہم درود کا بھی اہتمام کرتے ہیں، اس کے بعد تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، پھر چوتھی تیسری پڑھتے ہیں، پھر چوتھی ادا کرتے ہیں، اس کے بعد پھر آخری تشہد میں بیٹھتے ہیں۔ آخری تشہد میں تحیات پڑھتے ہیں اور پھر درود پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد دعا پڑھتے ہیں، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ اور بھی بہت ساری دعائیں ہیں، جتنا بھی موقع ملے، آپ امام کے ساتھ ہیں تو کبھی لیٹ میں سلام پھیرتے ہیں تو آپ کو جتنا موقع ملے آپ پڑھتے رہیں۔ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال اعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات ومن المعثم والمغرم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، اور بھی بہت ساری دعائیں ہیں۔ تو یہ سب پڑھنے کے بعد آپ سلام پھیر دیں گے، یہ سب پڑھنے کے بعد آپ سلام پھیر دیں گے۔ یہ بہت ہی اختصار کے طور پر میں نے تھوڑا سا نماز کی اہمیت اور اس کے جو ہے تھوڑے سے اصول آپ کو ہم نے بیان کیے ہیں۔ اب جب آپ کی نماز ختم ہو گئی تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ بھاگ گئے مسجد سے؟ نہیں، بھاگنا نہیں ہے، بہت سارے اذکار ہیں اس کو کیجیے، آپ کی زندگی میں بہت فائدہ مند رہیں گے یہ اذکار۔ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام، پہلے تین بار، پہلے ایک بار اللہ اکبر کہیں گے، اس کے بعد استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام، رب اعینی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما اعطيت ولا موتي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد۔ اس کے بعد آپ آیت الکرسی پڑھیے، اور آیت الکرسی پڑھنے کے بعد جو 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمد للہ، اور 33 بار اللہ اکبر، اور ایک بار اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، یہ پڑھیں گے آپ، یہ 100 پورا ہو گیا۔ اگر آپ 33 بار الحمد للہ، 33 بار سبحان اللہ اور 34 بار اللہ اکبر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ دو روایتیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ 33 بار تینوں پڑھیں گے اور آخر میں لا الہ الا اللہ پڑھ لیں گے اللہ اکبر کے بعد، اور ایک یہ ہے کہ 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ کر کے اس طرح سے 100 کی تعداد مکمل کر لیں گے۔ اس کے بعد اور بھی، اتنا تو کم سے کم آدمی کو کرنا چاہیے، یہاں تک کم سے کم آدمی کو کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری دعائیں ہیں، مثال کے طور پر موعوذتین آپ پڑھتے تھے، قلوز برب الفلق قلوز برب الناس پڑھتے تھے، اور بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم پڑھتے تھے، اللہم انی اسألک علما نافعا وغیرہ پڑھتے تھے۔ تو یہ سارے اذکار اگر آپ پڑھ کر کے آپ رخصت ہوں گے تو انشاءاللہ اس نماز کی وجہ سے آپ کی زندگی میں برکت آئے گی، آپ کے گھروں میں برکت آئے گی، آپ کے بچوں میں برکت آئے گی، یعنی آپ کے بچے بھی دیندار بنیں گے، دینی ماحول میں ان کی پرورش ہوگی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ آدمی کی زندگی میں نمازوں کے اثرات آنا چاہیے، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے فرمایا نا قرآن کے اندر 21ویں پارے کی شروع میں کیا کہا، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز بے حیائیوں اور برائیوں کا خاتمہ کرتی ہے۔ ہم کیسے نمازی ہیں کہ پوری زندگی نماز پڑھتے ہیں اور ہماری زندگی سے بے حیائیوں اور برائیوں کا خاتمہ نہیں ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری نماز میں کہیں نہ کہیں کمی اور کوتاہی ہے۔ اس لیے اگر اس طرح سے ہم اپنے آپ کو جانچیں اور دیکھیں کہ نماز پڑھنے کے بعد بھی اگر ہمارا ذہن بےمانی کی طرف ہے، حرام کام کی طرف ہے، غلط اخلاق کی طرف ہے، تو ہمیں اپنی نماز کا جائزہ لینا چاہیے، اعادہ کرنا چاہیے کہ کیوں ہماری زندگی میں ہماری نمازوں کے اثرات مرتب نہیں ہو رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین جب تک ہم اس کائنات کے اندر زندہ رہیں ایمان و سلامتی کے ساتھ زندہ رہیں، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان و سلامتی کے ساتھ ہمارا خاتمہ ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔السلام علیکم۔ یہ عورتوں کی نماز علیحدہ کئی مسجدوں میں اس کا پورا وہ دیا گیا، جیسا حدیث تو نہیں ہے لیکن عورتوں کی نماز الگ ہوگی، تو اس سے کوئی حدیث ثابت ہے؟ اگر نہیں ثابت ہے تو پھر یہ کس نے، یہ کون سے علماؤں کا ہے یہ؟ کہ عورتوں کی نماز وہ جو سجدے وغیرہ ہے، اتحیات کا مسئلہ ہے ان کا، اور ہاتھ سینے پہ باندھنے کا ہے، پھر مسلک کے حساب سے آدمیوں کا ہاتھ ناف کے نیچے باندھنا ہے، تو پھر یہ جی دیکھیے بھائی کا سوال ہے کہ کیا عورتوں کی نماز مردوں کی نماز سے مختلف ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر مسجدوں میں، بہت ساری مسجدوں میں ایسے اوراق لٹکتے ہیں جس میں لکھا رہتا ہے کہ عورتیں اس طرح سے ہاتھ باندھیں گی اور ان کا رکوع اس طرح سے ہوگا، ان کا سجدہ اس طرح سے ہوگا، تو کیوں ایسا ہے؟
دیکھیں اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، ایک بار اللہ کے نبی علیہ السلام ممبر پر چڑھ کر کے وہاں پر نماز کا طریقہ بتا رہے تھے۔ اب بتائیے، جمعہ کے دن ممبر پر چڑھ کر کے وہاں نماز کا طریقہ بتا رہے تھے، اور یہ کہہ رہے تھے کہ یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ تم لوگ یاد کر لو، سیکھ لو، اور پھر بعد میں کہا کہ سلو کما رائے تمونی اسلی، جس طرح سے میں نماز پڑھتا ہوں ویسے تم بھی نماز پڑھو۔ یعنی مرد اور عورت کی نماز میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی طرح سے کوئی تفریق نہیں کی، کوئی فرق نہیں بتایا، مرد اور عورت کی نماز میں کسی طرح کا کوئی فرق نہیں بتایا۔ جو لیکچر میں نے بیان کیا ہے وہی حکم مردوں کے لیے ہے، وہی حکم تمام کی تمام عورتوں کے لیے بھی ہے، ذرا بھی فرق نہیں ہے دونوں کے اندر۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ لوگ کیوں ایسا کرتے ہیں، تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ تقلید کے شکار ہوتے ہیں، تقلید شخصی جس کو بولتے ہیں، ان کے ماحول میں یا ان کے سماج میں یا ان کے بزرگوں سے جو چلا آ رہا ہے اس کو وہ ختم نہیں کریں گے، اگر ختم کریں گے تو پھر اس سے نکل جائیں گے وہ۔ ہماری تو بہت سارے لوگوں سے اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، وہ باقاعدہ خود آ کر کے اقرار اور اعتراف کرتے ہیں کہ مولانا اگر ہم اس سے ہٹ گئے تو پھر گویا ہم پھر حنفی نہیں بچیں گے یا ہم شافعی نہیں رہ پائیں گے۔ تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں کتابوں کے اندر بہت ساری چیزیں بھری پڑی ہیں، کیا نہیں آپ کتابوں سے آپ کیا نہیں نکال سکتے ہیں، کتاب میں تو ایسی ایسی باتیں ہیں کہ آپ سن کر کے حیران رہ جائیں گے۔ تو کیا کتابوں کی ساری باتیں ہمیں قبول کر لینا ہے؟ کتابوں کی وہی باتیں ہمیں قبول کرنا ہے جو کتاب و سنت سے ثابت ہو رہی ہوں، جانچنے اور پرکھنے کے بعد جو صحیح طریقے سے ہم کو مل رہی ہیں، ہم کو صحیح لگ رہی ہیں اصول اور قاعدے اور قانون کے مطابق، اسی کو ہمیں لینا چاہیے، اسی پر ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ ایک بات۔ دوسری بات یہ دیکھیے کہ اگر عورت اور مرد کی نمازوں میں تفریق ہوتی تو جو سیاہ ستہ کتابیں ہیں جو پوری دنیا کے لوگ جس کو مانتے ہیں، بخاری مسلم خاص طور سے اس کے اندر ہیں، محدثین نے کیوں نہیں الگ سے باب باندھا؟ محدثین جب کسی حدیث کو نقل کرتے ہیں تو باقاعدہ باب باندھتے ہیں، یہ وضو کا باب ہے، یہ رکوع کا باب ہے، یہ سجدے کا باب ہے، تو پوری حدیث کی کتاب ہزاروں پیج کے اندر کہیں ایک جگہ بھی ذکر نہیں کہ عورتوں کی نماز کا باب یہ ہے۔ تو خلاصے کلام یہ کہ عورتوں اور مردوں کی نماز میں اگر تفریق ہوتی تو ضرور کہیں نہ کہیں صحیح حدیث کے اندر یہ بات ہم تک پہنچتی اور موجود ہوتی، اور محدثین جب اتنی ساری پوری زندگی اپنی لگاتی ہے حدیثوں کو جمع کرنے میں تو ضرور اس کا الگ الگ چیپٹر کہیں قائم کرتے کیے ہوتے، لیکن یہ سب قائم نہیں ہوا، اور اس طریقے سے کوئی تفریق نہیں پہلے زمانے میں سمجھا جاتا، یہ بات کے لوگوں نے کی ہے، اس لیے اس طرح کی بات حدیث کی کتابوں میں ملتی بھی نہیں ہے۔ تو بس ہمیں جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی حدیث پر عمل کرنا چاہیے، سلو کما رائے تم نے وسلی، نماز اسی طرح پڑھو جس طرح مجھے پڑھتا ہوا دیکھ رہے ہو، اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مرد اور عورت کی تفریق نہیں کی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ شیخ، وضو کے طریقے میں آپ نے بتایا چہرہ تین بار دھونا ہے، تو اس کے اندر اپنا جو بعد میں جو اپن داڑھی کا خلال کر رہی تو اس کو بھی تین مرتبہ کرنا ہے کیا، یہ الگ الگ سے؟ اور دوسرا سوال ہے کہ نماز کے حالت میں اس کے اندر کھڑے رہتے ہیں جب، اس کے اندر کہاں دیکھنا ہے، رکوع میں کہاں دیکھنا ہے، دونوں سجدوں کے بیچ کہاں دیکھنا ہے، تشدد میں کہاں دیکھنا ہے؟ جی جزاک اللہ۔ دیکھیے بھائی کا سوال یہ ہے، داڑھی کا خلال کتنی بار کریں گے؟ جیسے چہرہ تو آپ نے کہا تین بار دھوئیں گے، تو داڑھی کا خلال کتنی بار کریں گے؟ داڑھی کا خلال ایک بار کریں گے، دو بار کریں گے، تین بار بھی کر سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن جیسے ہم چہرہ تین بار دھوتے ہیں تو ایسا مان کے ہم نہیں چلیں گے کہ داڑھی کو بھی ہمیں تین بار دھونا ہے۔ اگر داڑھی کا خلال ایک بار ہو جا رہا ہے تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ داڑھی کا خلال اختیاری ہے، یعنی آپ جس حساب سے کرنا چاہیں کر لیں، لیکن تین سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے، آپ نے سوال کیا ہے کہ آدمی جو ہے نماز کی حالت میں کہاں دیکھے، جب رکوع میں ہوتا ہے تب کہاں دیکھے، تشہد میں ہوتا ہے تب کہاں دیکھے، اور ایک بار کیا کہا آپ نے، دونوں سجدوں کے بیچ میں ہوتا ہے تب کہاں دیکھے۔ دیکھیے دونوں سجدوں کے بیچ میں آدمی کہاں دیکھے، اپنی نگاہ سجدوں کی جگہ پر رکھے گا، سجدوں کی جگہ پر دیکھے گا، رکوع میں جب ہوگا آدمی تو بھی اپنی نگاہ سجدے کی جگہ پر اس کی نگاہ ہوگی، رکوع میں بھی سجدے کی جگہ دیکھے گا، اور قیام کی حالت میں بھی سجدے کی جگہ پر دیکھے گا، کھڑے ہونے کی حالت میں بھی سجدے کی جگہ پر دیکھے گا، اور تشہد کی حالت میں جب ہوگا۔ تو اس سلسلے میں دو باتیں ہیں، ایک بات تو یہ ہے کہ سجدے کی جگہ پر دیکھے گا، دوسری بات یہ ہے کہ آدمی جو انگلی کی حرکت کرے گا تو اس طرف دیکھے گا۔ تو بہرحال اس معاملے میں بھی دونوں باتوں پر عمل کیا جا سکتا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تسبیح پڑھنے کا طریقہ ایک ہاتھ سے بہتر ہے کیا دونوں ہاتھ سے پڑھ سکتے ہیں؟ جی،
بھائی کا سوال یہ ہے کہ جو ہم تسبیح پڑھتے ہیں تو ایک ہاتھ سے پڑھنا بہتر ہے کہ دونوں ہاتھ میں پڑھیں گے؟ تو دیکھیے صحیح بات یہ ہے کہ دائنے ہاتھ سے پڑھنا بہتر ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تسبیح کو دائنے ہاتھ سے ہی پڑھتے تھے, اس لیے دایاں ہاتھ ہمیں استعمال کرنا چاہیے اور یہ نیک کام ہے, کار خیر ہے. اور ایک حدیث یہ بھی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہر کار خیر کو دائیں ہاتھ سے شروع کرتے تھے, دائیں ہاتھ ہی استعمال کرتے تھے. اور باقاعدہ اس کے لیے تو حدیث آئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دائیں ہاتھ سے ہی تسبیح پڑھتے تھے, اس لیے ہم کو دائیں ہاتھ سے پڑھنا چاہیے. کوئی شخص کی جماعت کے ساتھ نماز چھوٹ گئی اور وہ انفرادی طور پہ مسجد میں یا گھر میں فرض نماز پڑھ رہا ہے اور وہ نماز جہری ہے, فجر, مغرب یا عشاء, تو وہ بلند آواز میں, جہری آواز میں رہیں گے انفرادی طور پر, یا مسجد میں بھی رہا وہ شخص یا گھر پہ بھی جی, یا پھر خاموشی میں سری طریقے سے بھی جی پڑھ سکتے ہیں؟ جی جی, دیکھیے بھائی نے یہ سوال کیا ہے کہ اگر کوئی آدمی کی نماز رہ گئی ہے جہری نماز, وہ گھر میں پڑھے یا پھر مسجد میں, تو کیا وہ جہرن پڑھے گا یا خاموشی کے ساتھ پڑھے گا؟ تو دیکھیے خواہ مسجد میں پڑھے یا گھر میں پڑھے, اگر جہری نماز ہے تو آواز تھوڑی اس کو بلند کرنی پڑے گی, آواز تھوڑی اس کو بلند کرنی پڑے گی تاکہ پتہ چلے کہ آپ جہری نماز پڑھ رہے ہیں, ایک بات. دوسری بات یہ کہ اگر آپ مسجد میں پڑھیں گے اور لوگ قرآن وغیرہ کی تلاوت کر رہے ہیں یا تسبیحات وغیرہ پڑھ رہے ہیں, تو ہو سکتا ہے آپ کی آواز سے لوگوں کو ڈسٹرب ہو. تو جو بڑے بڑے مفتی اور علماء ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہاں پر اپنی آواز معمولی نکالنی چاہیے, لیکن بہرحال کسی نہ کسی شکل میں سری کے مقابلے میں آواز بلند ہونی چاہیے. کسی بہن نے سوال کیا ہے کہ کیا سفر میں نماز پڑھ سکتے ہیں جبکہ گاڑی چل رہی ہو؟ تو دیکھیے سفر میں نماز بالکل پڑھ سکتے ہیں. اب گاڑی چل رہی ہو, اگر ٹرین ہے تو ظاہر بات ہے ٹرین تو آپ کے بس کی بات رکوانا ہے نہیں, یا جہاز وغیرہ ہے وہ بھی آپ نہیں رکوا سکتے ہیں, تو اس میں آپ کو پڑھنا ہے. تو سب سے پہلے یہ کریں کہ آپ معلوم کر لیں کہ قبلہ کہاں ہے, کہاں سے شروع ہو رہا ہے, کس طرف سے شروع ہو رہا ہے, تو وہاں آپ رخ کر لیں اور نماز شروع کر دیں. اس کے بعد گاڑی یا پلین کدھر بھی جائے آپ کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, ایک شکل یہ ہے. دوسری شکل یہ ہے کہ اگر آپ کار وغیرہ سے سفر کر رہے ہیں تو اس میں تو میری رائے یہ رہے گی اور صحیح بات یہی ہے کہ آدمی جہاں کہیں اچھی جگہ دیکھے وہاں کار کو تھوڑی دیر رکا لے اور پھر اس طرح سے اتر کر کے نماز پڑھ لے, یہ اس کا طریقہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا رکنے کی اگر جگہ نہیں ہے, روکنے کی, کار کسی ایسی جگہ پر چل رہی ہے جہاں خطرے ہیں, روکنے کی جگہ نہیں ہے, تو کیا کار میں بھی نماز پڑھ سکتے ہیں؟ تو انشاءاللہ وہاں بھی اس پر بھی نماز پڑھ سکتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. شیخ ثنا جو پڑھنا ہے, اگر امام نے سورہ فاتحہ شروع کر دیے اور تھوڑی دیری ہو گئی تو پھر اس کے بعد امام کے پیچھے سورہ فاتحہ ہی پڑھنا ہے یا پھر ثنا پڑھ کے پڑھنا ہے؟ دوسرا کہ امام جماعت اگر کھڑے ہو گئی اور ہم سنت میں ہیں تو صرف اتحیات پڑھ کے سلام پھیر دینا ہے یا پھر درود اور دعائیں معصورہ پڑھ کے؟ دیکھیے بھائی نے پہلا سوال یہ کیا ہے, دو سوال کیے ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ اگر ہم تھوڑی لیٹ سے پہنچے, دیر سے پہنچ رہے ہیں, امام نے سورہ فاتحہ یا کوئی سورہ شروع کر دیا ہے, تو ہم اپنی نماز کہاں سے شروع کریں گے, یعنی سورہ فاتحہ سے شروع کریں گے یا دعائے ثنا سے شروع کریں گے؟ تو دیکھیے اگر آپ کو یہ معلوم ہے کہ دعائے ثنا پڑھنے سے ہم کو بہرحال سورہ فاتحہ مل جائے گا اور رکوع بھی مل جائے گا, تو آپ دعائے ثنا پڑھ لیں گے. لیکن اگر آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ ہم اگر دعائے ثنا پڑھیں گے تو ہماری سورہ فاتحہ چھوٹ جائے گی, تو سورہ ثنا کا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے, ثنا کا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے, آپ صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے اور اس طریقے سے اس کے ساتھ میں شامل ہو جائیں گے. اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ دعائے ثنا پڑھنے سے فاتحہ بھی آپ پڑھ لیں گے تو آپ دعائے ثنا پڑھیں گے, لیکن آپ اتنی تاخیر میں پہنچے کہ دعائے ثنا جب تک پڑھیں گے آپ کا فاتحہ چھوٹ جائے گا اور امام صاحب پھر رکوع میں ہو سکتا ہے چلے جائیں, تو اس وقت سورہ دعائے ثنا نہیں پڑھیں گے بلکہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں گے, اور جتنا ہو سکے گا اتنا پڑھیں گے آپ. کوئی ضروری نہیں ہے کہ سورہ فاتحہ آپ کو ختم کرنا ہے, ایک مجبوری کی شکل ہے, اس لیے جہاں تک آپ پہنچ سکتے ہیں وہاں پہنچنا ہے. بھائی کا دوسرا سوال یہ تھا کہ جیسے امام نے جماعت شروع کر دی اور ہم ابھی سنت پڑھ رہے تھے, تو کیا ہم اتحیات پڑھ کر کے جو ہے سلام پھیر دیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ بالکل اتحیات پڑھ کر کے آپ سلام پھیر سکتے ہیں, اتحیات پڑھ کر کے آپ سلام پھیر سکتے ہیں, اور جو ہے اگر کوئی خطرہ نہ ہو تو آپ جلدی جلدی درود بھی پڑھ سکتے ہیں اور اس طریقے سے سلام پھیر لیں. بہرحال اس معاملے میں گنجائش ہے, آپ دونوں کر سکتے ہیں, اتحیات پڑھ کر کے بھی اکتفا کر سکتے ہیں اور اگر موقع ملے تو درود بھی پڑھ سکتے ہیں. السلام علیکم. نماز کی حالت میں اگر ہوا خارج ہو جائے تو میں نے پڑھا ہے کہ ناک پکڑ کر پیچھے ہٹ جانا ہے نماز کی حالت میں, اور اگر وہ کیسا کرنا ہے, مطلب کس طرح کرنا ہے اگر جماعت میں ہے تو اس پر عمل نہیں دکھ پاتا ہے آج. دیکھیے بھائی کا سوال یہ ہے کہ اگر آدمی جو ہے کہ ہوا خارج ہو جائے نماز کی حالت میں تو کس طرح سے نکلنا ہے؟ انہوں نے کہا بھی میں نے کہیں پڑھا ہے ناک پکڑ کر کے نکلنا ہے. جی
بالکل صحیح ہے، ناک پکڑ کر کے آپ نکل جائیں گے، آپ وہاں یہ نہیں دیکھیں گے کہ ہم کس کے سامنے سے گزر رہے ہیں، یہ سب آپ کو کچھ بھی نہیں دیکھنا ہے، آپ جو ہے جو ناک پکڑ کر کے نکل جائیں گے۔ اس کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ جو مقتدی ہیں وہ یہ جان لیں کہ ان کو کوئی حدث ہو گیا ہے، ان کو کوئی اس طریقے سے لاحقہ ہو گیا ہے، اس لیے جا رہے ہیں۔ تو مقتدیوں کو بھی کوئی بہرحال اس سے فرق نہیں پڑے گا، اور آپ کو بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا، آپ نکل جائیں اور اس طریقے سے وضو کر کے آ کر شامل ہو جائیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ شیخ، قرآن کے اندر کہا گیا ہے کہ کچھ لوگوں کی یعنی ان کے ٹکنے، ان کے سروں کے یہ ہو جائیں گے، بولے تو گٹے گر جائیں گے، پھر بھی ان کی عبادتیں قبول نہیں کیا جائیں گی۔ جی جی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ آپ کی نماز جیسی مسجد کے دروازے سے باہر نکلتی ہے منہ پہ پھینک کے ماری جاتی ہے، تو اس کی ذرا تفسیر سے کھول دو۔ جی جی۔ بھائی نے ایک سوال کیا ہے کہ بہت سارے لوگ نماز پڑھتے ہیں لیکن اس حوالے سے ہے کہ ان کی نمازیں ان کے چہرے پر پھینک دی جاتی ہیں، تو اس طرح کی جو حدیث آئی ہے اس کی تشریح کیا ہے؟ دیکھیے، اس کی تشریح یہ ہے کہ جو لوگ اس طرح کی نمازیں پڑھتے ہیں جو کتاب و سنت سے ہٹی ہوئی نمازیں ہیں، یعنی جس طریقے سے شریعت کی نماز ہے، اللہ اس کے رسول نے جس طرح سے پڑھنے کے لیے کہا ہے، اس کے خلاف جو لوگ پڑھتے ہیں تو ایسے لوگوں کی نمازیں قبول نہیں ہوتی ہیں، بلکہ وہ نمازیں ان کے چہروں پر یا سروں پر تھوپ دی جاتی ہیں، اور ان کے جو پیشانیوں پر جو گھٹے پڑے رہتے ہیں یہ گھٹے بھی ان کے کوئی کام نہیں آئیں گے، جو شریعت کے مطابق نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ شریعت میں ساری تفصیل بیان کی گئی ہے، میں نے ذکر کیا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام جمعہ کے دن ممبر پر چڑھ کر کے باقاعدہ رکوع سجدہ کر کے بتایا کیسے کرنا ہے، نماز پڑھنا ہے، اور پھر یہ کہا کہ سیکھ لو یہ نماز۔ تو جو شریعت کے مطابق نماز نہیں پڑھتے ہیں، اب سیکھنا چاہیے، سب سے بڑی مجبوری یہ ہے کہ لوگ سیکھتے نہیں ہیں، سیکھتے نہیں ہیں، بس جو چلا آ رہا ہے اسی پر عمل کرتے جا رہے ہیں۔ تو سیکھنا ہے ہمیں نماز، تو سیکھ کر کے ہم اگر نماز پڑھیں گے تو انشاءاللہ وہ شریعت کی نماز ہوگی، اور جو سیکھ کر کے نماز نہیں پڑھتا، دیکھتے ہیں ہم کس طرح سے وہ لوگ نماز پڑھتے ہیں، 3 منٹ کے اندر ان کی نمازیں ختم ہو جاتی ہیں۔ ایک بہن نے سوال کیا ہے کہ حیض کی حالت میں دستانہ پہن کر کے قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی حدیث کی دلیل ہو تو وہ بھی بیان کر دیجیے۔ دیکھیے، حیض کی حالت میں بہتر یہ ہے کہ قرآن کی تلاوت نہ کی جائے، دستانہ پہن کر ہو یا کسی اور چیز کے ذریعے سے ہو، صحیح اور راجح مسئلہ یہی ہے کہ تلاوت نہ کی جائے۔ ذکر و اذکار اور جو دعائیں ہیں وہ تو کر سکتے ہیں آپ، یا اس طریقے سے کوئی قرآن وغیرہ کی صورتیں آپ کو یاد ہیں تو اس کو بھی تلاوت کر سکتے ہیں، لیکن دستانہ پہن کر کے قرآن کو کھول کر کے پڑھنا حیض کی حالت میں یا جنبی حالت میں یہ مناسب نہیں ہے، راجح مسئلہ یہی ہے۔ بہت سارے اختلافات ہیں لیکن جو راجح مسئلہ ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو ہے نہیں پڑھنا چاہیے، احتیاط کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے دوسرا سوال یہ ہے کہ بچوں کے لحاظ سے کچھ نصیحت کریں تاکہ جو ہے وہ اپنے اس پر عمل کریں۔ دیکھیے، بچوں کے تعلق سے کیا ہے، آپ شروع سے ان کو تربیت دیجیے، آپ جب 3-4 سال کے ہو جائیں تبھی سے ان کو تربیت دیجیے، اسلامی ماحول میں، دینی ماحول میں انہیں رکھنے کی کوشش کیجیے، ان کو دعائیں سکھائیے، ذکر و اذکار ان کو بتائیے اور نماز کے طور طریقے بتائیے، اس کی تربیت ہے۔ انشاءاللہ اس طرح سے کریں گے تو آپ کا بچہ پھر جو بچپن میں سیکھے گا وہی آگے چل کر کے بھی کرے گا۔ 7-8 سال کے بچے جب تک ہو جائیں تب تک ان کو بہت ساری دعائیں یاد ہونی چاہیے، بہت ساری دعائیں یاد ہونی چاہیے۔ مکتب، جگہ جگہ مکتب قائم ہیں، وہاں پر آپ بھیجیے اپنے بچوں کو، وہاں بھی بہت سارے دعائیں سکھائی جاتی ہیں، نماز کے طریقے سکھائے جاتے ہیں۔ کسی اچھی اور مستند جگہ پر آپ بھیجیں اور خود گھر پر جو ہے دھیان دیں، انشاءاللہ اس سے بہت فرق پڑے گا اور بچہ اسلامی ماحول میں انشاءاللہ آئے گا۔ ایک سوال یہ ہے کہ کیا ہفتہ کے دن نفل روزہ رکھ سکتے ہیں؟ ہفتہ بولے تو سنیچر، کیونکہ ہمارے گھر میں ہفتہ کے دن روزہ رکھنے سے منع کر رہے ہیں، قرآن و حدیث کی روشنی بتائیے۔ دیکھیے، اس طرح سے ایک روایت ہے کہ ہفتے کے دن روزہ رکھنا منع ہے، لیکن وہ روایت صحیح نہیں ہے، وہ روایت صحیح نہیں ہے، ہفتے کے دن آپ بالکل روزہ رکھ سکتے ہیں۔ تو آپ کے گھر والے اگر منع کرتے ہیں تو آپ ان کو کہیے کہ ایسا منع مت کریں، حدیث صحیح نہیں ہے۔ السلام علیکم۔ ہمارے کچھ ریلیٹیو ہیں، وہ نماز ہونے کے بعد سلام نہیں پھیرتے، کھڑے ہو کر کچھ اور پڑھتے، تو ان کی نماز ہوتی ہے یا نہیں؟ نماز سلام نہیں پھیرتے ہیں؟ سلام نہیں پھیرتے، کیا کرتے ہیں پھر؟ کھڑے ہو کر کچھ اور پڑھتے ہو؟ سلام تو پھیرتے ہوں گے، آپ دیکھے نہیں ہوں گے۔ نہیں نہیں نہیں، سلام پھیرتے ہی نہیں۔ جی جی جی، نہیں تو دیکھیے، سلام اگر آدمی نہیں پھیرتا ہے تو اس کی نماز ہی نہیں ہوتی ہے، بغیر سلام پھیرے نماز نہیں ہوتی ہے، حدیث ہے۔ تو اس لیے نماز کی تکمیل کے لیے سلام پھیرنا فرض ہے، سلام یہ نماز کے ارکان میں سے ہے، فرائض میں سے ہے، سمجھ رہے آپ؟ تو اگر کوئی آدمی سلام کو چھوڑ دے تو اس کی نماز ہی نہیں ہوتی ہے۔ جی، جیسا کہ آپ نے کہا کہ اپن سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد
سورہ پڑھنے کے بعد رکوع میں جائیں گے اور رکوع سے اٹھنے کے بعد رب تعالیٰ کا نام پڑھ کے سجدے میں جائیں گے تو کیا رکوع سے اٹھنے کے بعد رفع الیدین نہیں کریں گے؟ جی جی جی، دیکھیے رفع الیدین کا مسئلہ بھائی نے سوال کیا ہے. رفع الیدین صحیح حدیث کی روشنی میں رفع الیدین چار جگہوں پر کیا جاتا ہے، چار جگہوں پر رفع الیدین کیا جاتا ہے. ایک شروع میں تکبیر تحریمہ کے وقت، اور پھر جب رکوع میں جاتے ہیں یہ دو، اور جب رکوع سے اٹھتے ہیں تب تین، یہ تین ہو گیا، اور پھر جب تیسری رکعت کے لیے جب ہم اٹھتے ہیں دو، یعنی تشہد پہلے تشہد کے بعد جب ہم تیسری رکعت کے لیے اٹھتے ہیں تو اس موقع پر کیا جاتا ہے. یہ چار جگہوں پر رفع الیدین کیا جاتا ہے. کسی بہن نے سوال کیا ہے کہ موبائل میں قرآن سن یا پڑھ سکتے ہیں حیض کی حالت میں؟ جی انشاءاللہ موبائل کے ذریعے سے آپ اس کو سن سکتے ہیں، لیکن پڑھ نہیں سکتے ہیں. موبائل کے ذریعے سے بھی پڑھ نہیں سکتے ہیں، آپ سن سکتے ہیں بس. نماز ہے بات، لوگ سجدے میں گر کر دعا کرتے ہیں، کیا وہ صحیح ہے؟ دیکھیے بھائی نے سوال کیا ہے کہ بہت سارے لوگ نماز کے فوراً بعد پھر سجدے میں گر جاتے ہیں دعا کرتے ہیں، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. یہ طریقہ صوفیوں کا ہے، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. آپ کبھی کبھار اس طرح سے الگ سجدہ کر سکتے ہیں دعا کرنے کے لیے، اس کی اجازت ہے، جس کو سجدے شکر بھی کہتے ہیں. اگر اللہ نے آپ کو کوئی نعمت دی ہے یا اگر آپ کو کوئی تکلیف ہے تو الگ سے کسی موقع پر آپ جو ہے سجدہ کر کے اللہ سے اپنی حاجت رکھ سکتے ہیں سامنے، دعائیں کر سکتے ہیں. لیکن یہ جو عادت بہت سارے لوگوں نے بنا لیا کہ ہر نماز کے بعد سجدے میں گر جانا، یہ صحیح نہیں ہے، صوفیوں کا طریقہ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. لوگ کہتے ہیں کہ گردن کا مساج کرنا چاہیے، تو یہ کر سکتے ہیں کیا نہیں؟ دیکھیے بھائی نے سوال کیا ہے کہ ایسے بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ گردن کا مسا کرنا چاہیے، کیا یہ کر سکتے ہیں؟ تو گردن کا مسا کرنا چاہیے، اس حوالے سے بہت سارے لوگ حدیث بگڑ لیے ہیں. کہتے ہیں کہ جس شخص نے گردن کی مسح کی اللہ اس گردن کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دے گا. ظاہر بات ہے ایسا کہیں نہیں ہے، حدیث بالکل موضوع ہے، باطل ہے، گڑھی ہوئی ہے. گردن کا مسا کرنا صحیح نہیں ہے، اور اس پر جو حدیث بیان کرتے ہیں یہ حدیث بھی گڑھی ہوئی ہے، صحیح نہیں ہے. اس لیے گردن کا مسا نہیں کرنا چاہیے. شیخ سفر میں مغرب کا وقت ہوگا جی، تو مغرب اور عشاء ملا کے پڑھنا ہے تو فوراً پڑھ لے سکتے عشاء؟ جی مغرب جی فرض ادا جی کرنے کے بعد فوراً جی جی عشاء ادا کر سکتے، اور ظہر کی نماز عصر کے قریب قریب پڑھ سکتے؟ جی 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 جی. اور دوسرا یہ کہ وتر ایک رکعت بھی پڑھے اگر سفر میں تو ہو جائے؟ جی جی. دیکھیے بھائی نے سوال کیا ہے کہ اگر ہم سفر میں ہیں تو کیا مغرب کے فرض کے ساتھ میں ہم عشاء کی نماز پڑھ سکتے ہیں؟ بالکل پڑھ سکتے ہیں. آپ مغرب کی نماز کے ساتھ آپ عشاء کی نماز پڑھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے اگر ظہر کی نماز آپ نے سفر میں نہیں پڑھی اور عصر کا وقت ہو گیا تو عصر کے ساتھ ظہر کے وقت کو بھی ملا کر پڑھ سکتے ہیں، یا پھر ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ آپ ظہر کے وقت عصر کی نماز کو ملا کر کے پڑھ لیں. اس کو جمع تقدیم اور جمع تاخیر کہتے ہیں، جمع تقدیم اور جمع تاخیر، یہ حدیث سے ثابت ہے، اسے ہم بالکل کر سکتے ہیں. اور اسی طریقے سے وتر کی نماز ایک رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں سفر میں، کسی طرح کا کوئی اس کے اندر اشکال نہیں ہے، شبہ نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ چیزیں ثابت ہیں. تو سفر میں جمع تقدیم اور جمع تاخیر. جمع تقدیم کس کو کہتے ہیں ایک بار پھر سے بتا دیں کیونکہ یہ اکثر پیش آتے رہتے ہیں. جمع تقدیم یہ ہے کہ آپ ظہر کے وقت عصر کے کو ملا لیں، یہ جمع تقدیم ہے، یعنی پہلے آپ نے کر لیا ہے. اور تاخیر یہ ہے کہ آپ جب ظہر کا وقت ہو گیا تو ظہر نہ ادا کریں، بلکہ جب عصر کا وقت ہو جائے تو عصر کے ساتھ میں ظہر کو بھی ملا لیں، یعنی ظہر پڑھ لیں اور عصر پڑھ لیں، اس کو جمع تاخیر کہتے ہیں. ایسے ہی مغرب اور عشاء میں بھی ہے. اگر کسی کی ظہر کی نماز رہ گئی ہے اور اس کا عصر کا وقت آ گیا ہے اور وہ عصر کے لیے مسجد میں پہنچا تو نماز شروع ہو چکی تھی، تو وہ پہلے ظہر پڑھیں گا یا عصر میں شامل ہو کر پھر ظہر پڑھیں گے؟ جی جی. دیکھیے بھائی نے سوال کیا ہے کہ اگر کسی کی نماز ظہر کی رہ گئی ہے اور مسجد میں پہنچا تو عصر کی نماز جاری ہے، تو کیا وہ عصر کی نماز پڑھے گا یا ظہر کی نماز پڑھے گا؟ دیکھیے ہونا تو یہ چاہیے کہ ظہر کی نماز پہلے پڑھ لیتے، یہ جماعت کھڑی ہونے سے پہلے ظہر کی نماز ادا کر لیتے. لیکن اگر ایسا نہیں ہوا تو اس کے دو طریقے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ ظہر کی نیت سے اس میں شامل ہو جائیں، یہ طریقہ بھی صحیح ہے، بعد میں عصر پڑھ لیں. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ عصر کی نیت سے ہی اس میں شامل ہو جائیں اور عصر کی نماز کے بعد آپ ظہر کی نماز پڑھ لیں. اس طرح یہ دونوں طریقے جائز ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ آدمی کوشش کرے کہ وہ وقت آئے ہی نہ عصر کا، اس سے پہلے ہی پڑھ لے. یہ نماز مجبوری میں ہے کیا، کوئی ایسا کام دھندا کر رہے ہیں؟ جی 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 جی. اکیلے سے بعد میں کہ صرف مجبوری میں کی حالت میں یہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے یہ بھائی نے سوال کیا ہے کہ اس طرح سے جو لوگ نمازیں پڑھتے ہیں، یعنی ظہر کو قضا کر دیتے ہیں اور پھر عصر میں جا کر کے پڑھ لیتے ہیں، عصر کے بعد پڑھتے ہیں، تو کیا یہ مجبوری میں ہے یا کس طرح سے؟ دیکھیے
بغیر مجبوری کے تو جائز ہی نہیں ہے، بغیر مجبوری کے اس طرح کا عمل اور اس طرح کی حرکت کسی طرح سے بھی جائز نہیں ہے۔ یہ جو ساری چیزیں ہیں مجبوری کی شکل میں ہیں، ایسا نہیں کہ آپ ظہر کے وقت میں بیٹھے ہیں گھر پہ اور ظہر کی نماز نہیں پڑھے اور بولے چلو عصر میں پڑھ لیں گے، تو یہ تو مذاق ہو گیا شریعت کے ساتھ، ایسا نہیں ہے، مجبوری میں ہے۔ آپ سو گئے کسی وجہ سے، بیمار ہیں، آپ کو ٹائم نہیں ملا، کہیں سفر کر رہے ہیں، آپ کو موقع نہیں ملا، تو ایسی شکل میں اس طرح سے کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم شیخ۔ وعلیکم السلام۔ ہمارا سوال یہ، ظہر کی نماز اگر کس کی ایک رکعت چھوٹ گئی جی، تو تشدد میں جب اتحیات پڑھیں گے وہ یا نہیں پڑھیں گے؟ جی۔ اور رفیع دین کب کریں گے وہ؟ مطلب ایک رکعت ان کی پیچھے چلنے والی امام صاحب سے، تو ان کا پورا کیسا رہے گا شیڈول، مطلب پورے چار رکعت نماز کا؟ دیکھیے بھائی نے جو سوال کیا ہے وہ یہ ہے کہ جیسے ہماری ایک رکعت چھوٹ گئی ہے، ایک رکعت چھوٹ گئی ہے، اب ہم سلام پھیرنے کے بعد جب دوسری رکعت پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کیا اس میں رفع الیدین کریں گے؟ ایسا ان کا سوال ہے جہاں تک میں سمجھ رہا ہوں۔ تو دیکھیے اس کا مسئلہ یہ ہے، جیسا کہ میں نے کہا تکبیر تحریمہ کے وقت آپ کو رفع الیدین کرنا ہے، اور رکوع میں جاتے وقت، رکوع سے اٹھتے وقت، اور پھر تیسری رکعت کے لیے آپ کو کرنا ہے، تیسری رکعت کے لیے کرنا ہے۔ تو جب بھی آپ کی تیسری رکعت ہوگی، غور سے سنیں گے آپ، جب بھی آپ کی تیسری رکعت ہوگی تب بھی آپ کریں گے رفع الیدین۔ اگر دوسری رکعت ہوگی آپ کی امام کے ساتھ میں کھڑے ہونے کے بعد جب آپ کی دوسری رکعت ہو رہی تو اس پہ نہیں کریں گے، بھلے آپ کھڑے ہو گئے سلام پہ امام کے سلام پھیرنے کے بعد، اگر آپ کی وہ دوسری رکعت ہوگی تو آپ اس میں رفع الیدین نہیں کریں گے، اگر وہ آپ کی تیسری رکعت ہوگی تب آپ اس میں رفع الیدین کریں گے۔ ٹھیک ہے، ایک تو یہ ہوا۔ دوسرا یہ ہے اس مسئلے میں کہ تشہد کے بعد، پہلے تشہد کے بعد جب ہم اٹھیں گے تب ہم رفع الیدین کریں گے، یعنی سبب بتایا گیا رفع الیدین کرنے کا، تو ایک سبب یہ بتایا گیا تیسری رکعت یہ سبب ہے رفع الیدین کا، اور دوسرا سبب یہ بتایا گیا کہ تشہد سے اٹھنے کے بعد، تشہد سے اٹھنے کے بعد، ظاہر بات ہے تشہد دو رکعت کے بعد ہی ہم اٹھتے ہیں، تو تشہد کے اٹھنے کے بعد، تو اس مسئلے میں بھی گنجائش ہے، اور جہاں تک صحیح اور راجی یہ ہے کہ جب بھی آپ کی تیسری رکعت ہوگی آپ اس میں رفع الیدین کر لینا، اگر دوسری رکعت ہوگی تو اس میں مت کرنا۔ تحیات پڑھیں گے، تحیات پڑھیں گے جی جی، ہاں ہاں، تو تحیات پڑھیں گے نا آپ؟ جی تحیات پڑھیں گے۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔